रमज़ान, रौनके रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। गुज़िश्ता गुनाहों की मुआफ़ी का तलबगार और आइंदा गुनाहों की तौफ़ीक न मिलने का ख्वाहिशमंद मैं हूँ आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास हैदर। प्रोग्राम है रौनक रमज़ान और मेरे साथ अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान सोनिया आसिफ। और माह रमज़ान का तीसरा रोज़ा आप सबको बहुत मुबारक हो। और इसके साथ ही मैं आपको आज का टॉपिक बताती चलूँ। आज का जो हमारा टॉपिक वो है माह रमज़ान हमें क्या सिखाता है। इस पर हम बात करेंगे अपने उलमाए कराम और दीगर मेहमानों से। और जी मोहसिन, रौनक रमज़ान के सेगमेंट्स आपको बताते चलें। सबसे पहले मेहमान खाना होगा जिसमें असफंद यार इनायत साहब हमारे साथ मौजूद रहेंगे, जनरल मैनेजर हैं द सिटीजन फाउंडेशन के, आपको खुशामदीद कहते हैं। इसके बाद हमारा अगला सेगमेंट होगा राह निजात, जिसका मौजू अभी आपको बताया गया कि रमज़ान हमें क्या सिखाता है। इसके साथ हमारा एक सेगमेंट होगा सुनहरे अक़वाल, हमदे बारी ताला होगी, नज़राने अक़ीदत होगा, एहतमाम रमज़ान होगा नौरीन के साथ, बिल्कुल दुआ खैर होगी और रूहानियत से भी आपकी हम फैज़याब होंगे। और हमारे जो अल्लामा सैयद मुबश्शिर अली ज़ैदी साहब हैं, इनका हम शुक्रिया अदा करते हैं। मुफ्ती सादिक नक्शबंदी साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे पहले खुशामदीद आप सब मेहमानों को प्रोग्राम। और आज का जो मौजू है रमज़ान हमें क्या सिखाता है, यकीनन एक बात तो तय है कि वो हमें सिर्फ भूख काटना तो नहीं सिखाता, ये तो तय है। तो इसका मतलब है कि इसमें और बहुत कुछ पोशीदा है जो ये अपने साथ लेकर आता है, जिस पर हम गाहे गाहे बात भी करते रहते हैं। लेकिन आज हम इस पर बड़ी मुफस्सल बात करेंगे कि आखिर हमें ये सिखाने आता क्या है महीना। और असफंद यार साहब से हम पहले गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। माह रमज़ान चूँकि हम सबके लिए ही ख़ास होता है और मेरे लिए इसलिए ख़ास होता है कि मुझे घर बड़ा याद आता है। तो मुझे वो अम्मी का जगाना और वो इफ्तारियाँ और वो सहरी की जो एक रौनक होती है घर की, बड़ी याद आती है। लेकिन चूँकि गम रोज़गार जो है हमें जहाँ गर्दी पे मजबूर रखता है तो वो भी करनी पड़ती है। आप बताइए कि आपका ताल्लुक जो है वो शहर कराची से? जी बिल्कुल। मैं और आपने इसकी खिदमत में सर्फ कर दी अपनी पूरी ज़िंदगी? पूरी ज़िंदगी तो मैं शायद नहीं कहूँगा, लेकिन ज़िंदगी का हिस्सा जो है, जब कुछ थोड़ी अक्ल और शऊर आया तो कोशिश की सर्व करने की। और पैदाइश यहीं हुई है, पले बड़े यहीं पे हैं, तो इस यहाँ के पानी का, यहाँ की आबो हवा का बड़े एहसानात हैं। बेशक बेशक बेशक। मैं इस शहर में 17 साल से हूँ। अच्छा, तो गोया अब मैं भी इसी का हिस्सा हूँ। जी बिल्कुल। तो मैं खुद मकरूज हूँ इस शहर का क्योंकि इसने हम जैसे बहुत से परदेसियों को अपने परों के तले छुपाए रखा और हमें जो है वो रोज़गार भी दिए और मौके भी दिए आगे बढ़ने के, फलने फूलने के। तो ये जो फाउंडेशन की ईंट रखने का आइडिया था, ये आपका था या आपके साथ भी? ये हमारे फाउंडिंग डायरेक्टर्स थे, 5 दोस्त थे, जो कि 1995 में उन्होंने जो है वो बहुत सारे मसाइल, आपको उस वक्त का पॉलिटिकल सिनेरियो जो स्पेशली कराची के हवाले से हालात बहुत ख़राब थे, और ये सोच रहे थे कि क्या चीज़ ऐसी की जाए कि जिससे जो है माशरे में एक तब्दीली लाई जा सके और लॉन्ग टर्म जो है वो सोल्यूशन जो है वो क्या चीज़ हो सकती है। तो उसमें तालीम जो है वो सर फहरिस्त था। और हमने देखा ये कि आप कोई भी मसला उठा के देख लें पाकिस्तान में, चाहे वो इकोनॉमिक हो, प्रॉस्पेरिटी का हो, जेंडर इक्वालिटी का हो, उसका ताने बाने जो हैं वो तालीम ही से आके जुड़ते हैं। बिल्कुल ऐसे जैसे कि अगर आप कहें कि 40% जो आपकी बीमारियां हैं वो हाइजीन से रिलेटेड। अगर आपके पास तालीम हो तो आप जो है सफाई सुथराई का ख्याल रखेंगे और आप बीमारियों से जो है बच सकते हैं। आपने तालीम का शोबा ही क्यों चुना? जी, तालीम का जैसे मैंने जिक्र किया कि तालीम के आपके किसी भी किस्म के कोई भी आप मसाइल अगर उठा लें, उनकी जो अगर बुनियादी एक वजह है वो तालीम की। मैं एक किताब आपको कोट करूँगा। किताब मैं पढ़ा था, फैक्टफुलनेस, एक स्वीडिश राइटर के बारे में। तो उनका कहना ये था कि 1890s में स्वीडन वहाँ पे था जहाँ आज सोमालिया है। 1950s में स्वीडन वहाँ था जहाँ आज इजिप्ट है। और 2022 में हम सब देखते हैं कि स्वीडन कहाँ पर है। और उसकी अभी बल्कि हैप्पीनेस इंडेक्स पे भी, प्रॉस्पेरिटी तो अलग है इकोनॉमिक वो, बट हैप्पीनेस इंडेक्स में भी स्वीडन जो है वो टॉप पे पिछले 2-3 साल से आ रहा है। तो उसका जो एक सहरा जो वो देते हैं, वो कहते हैं कि जी तालीम जैसे जैसे बेहतर होती गई उस इलाके की, वहाँ पे जो है वो
ना सिर्फ तरक्की आई बल्कि खुशहाली भी जो है वो बिल्कुल साथ साथ आई उसके। अच्छा सर, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि माशरे के किस तबके के बच्चों को आपके स्कूल में एडमिशन मिलता है? अच्छा, TCF का जो मेन फोकस है वो बिल्कुल बॉटम ऑफ द पिरामिड, जो लो इनकम कम्युनिटीज़ हैं, मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं, उनको सर्व करने का है, क्योंकि बाकी फिर भी कुछ ना कुछ पैसे दे के अपना गुजारा कर सकते हैं। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है या आप इसकी कोई फी चार्ज करते हैं? फीस होती है और फीस चार्ज करने का फ़लसफ़ा भी है। हम 10 रुपये, वही सुनना चाहेंगे जी 10 रुपये प्राइमरी में चार्ज करते हैं और 20 रुपये मिनिमम सेकेंडरी में होता है। और उसकी मेजर वजह जो है वो ये कि इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह ना हो, क्या बात, और वालिदैन की कमिटमेंट भी, क्योंकि अगर वो 50 रुपये भी दे रहा है तो वो पूरा यकीन बनाए इसका कि मेरा 50 रुपये ज़ाया नहीं होगा, मेरा बच्चा जो है बेहतरीन तालीम जो है वो उससे हासिल करे। क्या बात है। अल्लामा साहब, तालीम की अहमियत पे अभी बात कर रहे थे कि मुआशरे की बुनियादें जो हैं वो कहीं ना कहीं जुड़ी हैं तालीम से। बिल्कुल। तो रिलीजन हमें किस तरह से तालीम की तरफ आने के लिए राग़िब करे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अहलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन, अम्मा बाद। तालीम के हवाले से एक रिवायत के एक जुमला आपकी खिदमत में हदिया करूँ कि अल इल्मु नूरुन यक़ज़िफ़ुहुल्लाहु फ़ी क़ल्बि मन यशा। इल्म एक नूर है, अल्लाह जिसे चाहता है उसके सीने में ये नूर डाल देता है। क्या बात। तो इसका मतलब यह है कि इल्म का सिलसिला, इल्म का ताल्लुक़ यहाँ से नहीं, मैं एक जुमले में इसकी वजाहत करूँ, जो अब्द को माबूद से मिला दे उसे इल्म कहते हैं। जो इंसान के जो इंसान के शऊर को बेदार कर दे, जो इंसान में आगाही पैदा कर दे। बहुत सी चीज़ें इंसान फितरतन जब आंखें खोलता है तो अपने इर्द गिर्द देखता है, लेकिन वो इंसान के लाशऊर में होती हैं। इल्म उस लाशऊर को शऊर में लाने में मुआविन साबित होता है। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चाहे कोई भी तबका हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं है, अपने का, पराये का, मर्द का, गरीब का, मर्द का, औरत का, किसी का फ़र्क नहीं रखा, बल्कि कहा कि अल इल्म फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा। इल्म फ़रीज़ा है, इल्म हासिल करना, इल्म सीखना फ़रीज़ा है किस पर? हर मुस्लिम पर और हर मुस्लिमा पर। बेशक ऐसा ही है। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा रौनक रमज़ान में, एक छोटे से वक्फे के बाद लौट। प्रोग्राम रौनक रमज़ान में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं, और अब हम बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने सेगमेंट मेहमान खाना। मेहमान खाना में हमारे साथ असफन साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हम इल्म के हवाले से बात कर रहे थे। एक सवाल जिसका जवाब मेरी नाक़िस अक़ल में तो अपने ताईं मैंने बनाया हुआ, खड़ा हुआ है, लेकिन मैं चाहूँगा आप उसका कोई एक माकूल जवाब दें। इल्म और तालीम में क्या फ़र्क है? असल में इल्म जो है ना, अरबी ग्रामर के अंदर जो है कुछ वो होते हैं जिसको कहा जाता है कि वो मुजर्रद होते हैं, और कुछ वो होते हैं जो ज़्यादा होता है अल्फाज। और अरबी के अंदर जितने अल्फाज की ज़्यादती होती है उसके माना में उतना इजाफा होता है। तो इल्म का माना है जानना, और तालीम का माना है जानने की इजाफत का होना। तो जानने की इजाफत का होना वो तालीम होता है। फिर यहाँ पर एक और बात आती है कि एक इल्म होता है, एक मालूम होता है। तो अब इल्म वो होता है जो आप जान तो गए हैं, मगर मालूम वो होता है जो आपके दिमाग में आ गया मगर बसा नहीं। कुछ वो होता है जो दिमाग में, चूँकि वजह उसकी ये है कि इंसान जो कुछ भी दिमाग में लाता है तो वो 5 प्रोसीजर से गुजरता है, जिसके अंदर मनकूलात होते हैं, मनकूल होता है, मफहूम होता है, मनकूश होता है, और इस तरह मुख्तलिफ होता है। एक वो होता है जो आपने सोचा वो मफहूम हुआ, मगर वो जो मफहूम हुआ जो आपने सोचा है बाकायदा वो जो मफहूम है, तो अब वो बाकायदा किसी न किसी लफ्ज़ में मुंतकिल होगा। तो पहले उस सूरत में जो दिमाग में जो ख़याल जो था वो मफहूम को बाकायदा उसके अल्फाज के नक्श होगा, जिसको मनकूश कहा जाएगा। और वो मनकूश जो होगा बाकायदा उसको जो नक्श हुआ आपके दिमाग में, अब वो दिमाग से जो नक्श जो हुआ वो उसके लिए अल्फाज चाहिए जिसको मनकूश कहा जाएगा।
اور پھر وہ ملفوظ جو لفظ ہوں گے وہ جو آگے جو منتقل ہوگا اس کو منقول کہا جائے گا. تو اب یہاں پر علم وہ ہے اور معلوم میں یہ فرق ہوتا ہے کہ معلوم وہ ہے جو دماغ میں آتا ہے مگر آتا ہے اور جاتا ہے، مگر وہ علم وہ ہوتا ہے جو دماغ میں اور دل میں رچ بس جاتا ہے. تو جب رچ بس جاتا ہے تو اس صورت میں وہ علم ہوتا ہے، ورنہ وہ معلوم کہلاتا ہے جو آ کر چلا جائے. پھر یہاں آ کر جانے کے حوالے سے بھی دو حالت ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے کہ وہ الفاظ ہوں، دوسرا ہوتا ہے کہ اس کی تصاویر ہوں. اچھا، کچھ ہوتے ہیں جو الفاظ ہوتے ہیں، جیسے اب محسن ایک نام ہے، محسن ایک نام ہے اور ایک محسن کی ایک صورت ہے. تو یہاں پر منطقی فرماتے ہیں کہ یہاں پر دماغ کے اندر بھی 5 حصے ہوتے ہیں، اور اس 5 حصوں میں جو بیچ کا حصہ ہوتا ہے اس کو حافظہ کہا جاتا ہے. اور اس حافظے کے اندر جو شروع کے جو حصے ہوتے ہیں اس کے اندر وہ علم آ رہا ہوتا ہے، وہ الفاظ کی صورت میں آتا ہے، اور وہ آنے کے بعد وہ بیچ کے حصے میں حافظے میں آ کر وہ آ جاتا ہے. اور دماغ کے جو پیچھے جو 2 حصے ہوتے ہیں ان کے اندر جو 2 حصے ہوتے ہیں اس میں وہ تصاویر آتی ہیں، تو تصاویر آ کر وہ اس کے اندر وہ ہو جاتی ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ آپ کے دماغ میں جو کچھ بھی بیچ کا حافظہ بیچ کا ہوتا ہے اور شروع کی جو جگہ ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ الفاظ ہوتی ہے. تو اس کے بھی یہاں پر وہ منطقی فرماتے ہیں کہ پہلے کچھ الفاظ آئے اور وہ آنے کے بعد وہ نکل گئے، اور کچھ آئے جو باقاعدہ آپ کے دماغ میں آ کر بس گئے اور وہ الفاظ کی صورت میں، جیسے کہ کبھی آپ نے کہا، جیسے میں نے اس دن کا اسموتی اسموتی کا لفظ کہا، تو اب وہ لفظ ہے. تو اسی طرح علم اور معلوم ہے. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ علم ایک ہوتا ہے ظاہری اور ایک ہوتا ہے علم صدری. اب علم ظاہری وہ ہوتا ہے جو استاد کے ذریعے سے ظاہری الفاظ کے ذریعے کتابوں کی صورت میں باقاعدہ شرف تلمس کی صورت میں وہ حاصل کرتا ہے. اور دوسرا ہوتا ہے علم سینہ، اور وہ علم سینہ وہ ہوتا ہے جو استاد وہ رہبر ہوتا ہے، وہ کامل مرشد ہوتا ہے جو آپ کے دل میں وہ القاء کر رہا ہے. بھائی واہ واہ، کمال. مطلب آپ نے تو ایسا کر دیا ہے کہ اس کو یوٹیوب پہ بعد میں نہیں اس کو یوٹیوب پہ بعد میں بھی سنا جائے گا، اس سے پورا استفادہ حاصل کیا جائے گا. اسمن یار صاحب، آپ کو جب یہ خیال، مطلب آپ کی یہ بات سن کے کہ آپ 10 روپے میں تعلیم جو ہے اس شہر میں، اس ملک میں، بلکہ پاکستان کی اور بھی باقی شہروں میں بھی، مجھے افسوس یہ ہے کہ اس کی تشہیر نہیں ہو رہی اس طرح سے. مطلب میں آج پہلی بار سن رہا ہوں کہ ایسا کوئی سلسلہ ہے اس شہر میں بھی، ورنہ ہم تو گلہ ہی کرتے نظر آتے ہیں بحیثیت قوم کے ہمیں تو تعلیم بڑی مہنگی ملتی ہے، اور ہمارے ملک میں تعلیم جو ہے، اور پھر ہم باہر کے ممالک سے اپنے آپ کا ایک کمپیریزن کرتے ہیں. تو اس کی تشہیر میں جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ اگر سب سے بڑا چیلنج آج کی تاریخ میں ہے وہ ٹی سی ایف جو ہے سٹیزنز فاؤنڈیشن ایک ہاؤس ہولڈ نیم نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑے افسوس کی بات ہے، کیونکہ ابھی چند سال پہلے اکانومسٹ نے کہا تھا کہ ٹی سی ایف از پرابلی دا لارجسٹ نیٹورک آف فارملی رن اسکول ان دا ورلڈ. تو پوری دنیا میں شاید ناٹ فار پروفٹ میں اتنا بڑا نیٹورک نہیں ہے. تو اس کے باوجود اگر ہاؤس ہولڈ نیم نہیں ہے تو یہ آپ جیسے چینلز کے تھرو جو ہے وہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ بات جو ہے وہ، لیکن پرسنلی اس کی تشہیر کے لیے آپ کوئی کیمپین، کوئی ایسی کیمپینز کرتے ہیں ہم لوگ، لیکن کیونکہ ہم فلاحی ادارہ ہیں تو ہمارا بڑا محدود بجٹ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہم اتنا زیادہ اس پہ جو ہے وہ، لیکن ورڈ آف ماؤتھ جو ہے وہ ہماری کوشش ہوتی ہے، یا پھر اس طرح کے پروگرامز میں جا کے جو ہے وہ بالکل صحیح ہم بتاتے ہیں. اور ہم پاکستان کے کتنے شہروں میں پھیل چکے ہیں؟ ہم جو ہیں اب تقریباً 100 سے زیادہ جو ڈسٹرکٹس اور جو وہ ہیں کمیونٹیز جو ہیں اس میں ہم لوگ ہیں، اور 800 لوکیشنز میں جو ہے یہ ٹی سی ایف جو ہے وہ موجود ہے، جہاں پہ ہم تعلیم دے رہے ہیں. کیا بات ہے. اور تعلیم کا معیار کیا ہے؟ تو ہمارا والنٹیئر پروگرام ہے رہبر کے نام سے، جس کا مقصد ہی جو ہے وہ تربیت پہ کام کرنا ہے. اور اس میں جو کرکس ہے وہ یہ ہے کہ سوچ سے تقدیر کا ایک ہمارا ماڈل ہوتا ہے، جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی آپ سوچتے ہیں وہ ایونچولی حرکت میں آتا ہے. وہ حرکت جب بار بار ہوتی ہے تو وہ آپ کی عادت بن جاتی ہے، اور آپ کی جو وہ عادت ہے وہ آپ کا کردار بناتی ہے، اور جو آپ کا کردار ہے وہ آپ کی تقدیر بناتا ہے. اگر آپ کی مثبت سوچ ہے تو چانسز آر ویری ہائی کہ آپ کے مثبت تقدیر ہوگی، اور اگر آپ کی منفی سوچ ہے تو چانسز آر ویری ہائی کہ آپ کی منفی تقدیر ہوگی. جی باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں رونق رمضان میں. رونق رمضان
प्रोग्राम है रौनक रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास हैदर और हमारे साथ हैं सोनिया, और हम बात कर रहे हैं इस वक्त असफंद यार साहब से। सिलसिला गुफ्तगू का जारी रखते हैं। आपका कोई सवाल है मुफ्ती साहब? हाँ, असफंद भाई माशाल्लाह बहुत खुशी हुई ये बात सुनकर। बिल्कुल, क्योंकि एक बात ये कि मैं खुद क्योंकि जंगशाई का रहने वाला हूँ, तो हमारे यहाँ हम छोटे थे, हमसे पहले वक्त में एक शख्स थे, इस्माइल नाम था। अच्छा, और उनको पढ़ने का शौक़ था, मगर थे गरीब, और गरीब थे, वालिद का इंतकाल हो चुका था, और पढ़ने का शौक़ था। तो एक शख्स ने कहा कि तुम्हें पढ़ना है, मैं खर्चा उठाऊंगा, तुम पढ़ो। और जो खर्चा होगा, जब उन्होंने मेडिकल वो मैट्रिक कर लिया, उसके बाद का आगे इंटर पढ़ो, तो उन्होंने कहा कि तुम्हें मेडिकल करवाऊंगा, और सारा खर्चा उठाते थे। इस्माइल साहब जो पढ़ते रहे, एक दिन वो आया कि वो इस्माइल ना रहे, डॉक्टर इस्माइल हो गए। और जब डॉक्टर इस्माइल हुए तो फिर उनकी सोच बढ़ी, उनका ख्वाब बढ़ा, और यहाँ तक कि जंगशाही में उन्होंने हॉस्पिटल बनाया, और वो हॉस्पिटल आज भी चल रहा है, और माशाल्लाह सैकड़ों मरीज आकर शिफायाब हो रहे हैं अल्लाह ताला के करम से। तो ये बीज जो बोया था वो एक शख्स ने उस गरीब के लिए, आज अगर कल उसको उस गरीब को मौका ना मिलता तो वो वहीं पर उसी मजदूरी में लगा रहता। तो इस हवाले से बड़ी खुशी की बात है। मगर आज हमारे माशरे में स्कूल्स में ये है कि बच्चों की केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, जो है फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, तमाम चीज़ें पढ़ा रहे हैं, मगर असल जो तरबियत देना है वो हमारे स्कूल से बहुत कम हो गई। तो आज हमारे माशरे में हम ये इनके ज़रिए मैं तमाम स्कूल वालों को कहूँगा, तरबियत का अगर पहलू हमें अगर कुछ नज़र आता है तो मदारिस में नज़र आता है कि उस्ताद आए तो उस्तादों की तहजीब में खड़े हो जाते हैं, उस्ताद से मिलकर अदबपोशी की जा रही है, उस्ताद का एहतराम किया जा रहा है, उस्ताद के, वरना तो ऐसे भी कॉलेजेस के अंदर स्टूडेंट्स हैं जो उस्तादों के सामने जो है कहका मार रहे हैं, उस्तादों के सामने वो कर रहे हैं। तो हमें चाहिए कि तालीम से ज़्यादा तरबियत पर तवज्जो दी जाए, क्योंकि जितनी तालीम के साथ जितनी तरबियत होगी उतनी उसकी बरकत होगी। क्या अच्छी बात, क्या अच्छी बात है। साथ ही मुझे आपसे एक क्वेश्चन करना है। बीइंग अ वुमन मैं बहुत कंसर्न हूँ कि आपके स्कूल में लड़कियों के लिए कितनी सीट्स हैं, लड़कों से ज़्यादा हैं या दोनों की बराबर हैं? आपको सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि बहुत खुशी होगी ये सुन के सोनिया कि वी आर द लार्जेस्ट फीमेल एम्प्लॉयर्स इन पाकिस्तान आफ्टर द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। हमारे पास जो है 15,000 फीमेल एम्प्लॉयज़ हैं, 19,000 टोटल एम्प्लॉयज़ हैं टीचर्स में, और जिसमें से 13,000 जो हैं वो फैकल्टी मेंबर्स हैं जो कि टीचर्स या प्रिंसिपल्स हैं। तो हम एक तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अक्रॉस पाकिस्तान एक परसेप्शन है कि जी वालिदैन जो हैं वो अपनी बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते। अगर आप सेफ सिक्योर्ड एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें, अगर आप म्यारी तालीम जो है वो प्रोवाइड करें, अगर आप स्कूल कम्युनिटी के करीब बनाएं, और अगर आप अफोर्डेबल तालीम दें, अगेन इसमें से कोई चीज़ रॉकेट साइंस नहीं, बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, अगर ये आप प्रोवाइड करें तो आप फीमेल एनरोलमेंट देखेंगे, और आपको ये सुन के खुशी होगी कि 50% बच्चियाँ TCF के अंदर जो हैं वो फीमेल्स हैं, और क्या बाकी 50% बच्चे हैं। सो और ये अक्रॉस, तो आप कितने भी लो इनकम मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ में चले जाएं, अगर ये फैसिलिटीज़ हैं तो लोग शौक से और खुले दिल से जो है अपने बच्चे बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। हमारे इस इदारे से पढ़े हुए बच्चे कहाँ पर किन मनसबों पर फायज हैं? जी, एक तो ये मैं पहले ये बताऊं कि माशाल्लाह हमारे बच्चे जो हैं, आप जितनी भी टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं पाकिस्तान की, वो चाहे IBA हो, चाहे लम्स हो, चाहे गुलाम असा खान हो, या नस्ट हो, फास्ट हो, NAD हो, टॉ मेडिकल, एंड यू नेम इट, अल्हम्दुलिल्लाह TCF के बच्चे जो हैं उनमें तालीम हासिल कर रहे हैं। और अब बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कॉर्पोरेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में, सोशल सेक्टर में जो है, और एंटरप्रेन्योर्स हैं जो कि अपना बिजनेस जो है वो कर रहे हैं। बच्चे की आपको एग्जांपल दूं, अयूब नाम है उसका, 8वीं जमात में जब वो था मेरी मुलाकात हुई थी। अगेन ये रेवर वाला जो मेंटोरशिप एग्जाम के तवसत से मुलाकात हुई थी उससे मेरी, और उससे जब 1-2 साल बाद मिला तो उसने मुझे एक चीज़ की, कहता सुंदर साहब मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ। मैंने कहा क्या अयूब? कहता मैं मजलूम नहीं, मैं खुद मुख्तार हूँ, और वो लियारी का रहने वाला है, और अगेन लो इनकम कम्युनिटी से ताल्लुक़ था उसका, और उसकी जो वो सोच थी वो उसको इतना आगे ले गई कि आज अयूब जो है वो मच्छर कॉलोनी में एक स्कूल ऑफ स्टार्स के नाम से एक स्कूल चला रहा है, जिसमें 200 बच्चे मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। ये TCF के निकले हुए बच्चे जो हैं वो अब आके स्कूल चला रहे हैं, जहाँ पे 200 बच्चे मजीद
तालीम हासिल कर रहे हैं। उनके इस अमल में आपकी दी हुई तरबियत भी वाज़ेह तौर पे झलक रही तरबियत भी है और तालीम जो है उसका बहुत और जो एक कॉन्फिडेंस तालीम देती है जी इंसान जी को, जी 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 उसका कोई नेमत मतलब जो है। बिल्कुल सही। हमारी ये जो फाउंडेशन है क्या ये अतियात पे भी अतियात पे ही चलती है, बिल्कुल ठीक है। क्योंकि जिन कम्युनिटीज़ को हम सर्व करें वहाँ 50 रुपये बच्चे फ़ीस दे रहे हैं, और जब ये पेंडेमिक आया था तो कई हज़ारों की तादाद में फैमिलीज़ आई कि जी हम 50 रुपये फीस नहीं दे सकते आज की तारीख में, क्योंकि हमारे पास कोई ज़रिया माश नहीं है। और हमने जो है प्रिंसिपल्स के पास इतनी अथॉरिटी थी कि वो उन्होंने वेव ऑफ की या उसको डेफर कर दिया उसको। और एक और जो चीज़ हुई इस पेंडेमिक की वजह से हुई कि एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 10,000 लो फी प्राइवेट स्कूल बंद हुए बिल्कुल पाकिस्तान भर में। तो हमारी इनरोलमेंट जो है वो और मज़ीद बढ़ गई और हम पे और लोड आ गया। हम जो है वो पिछले 25 साल से जो है ऑन एन एवरेज हर हफ्ते एक नया स्कूल बनाते हैं। तो हम हर साल तकरीबन 50 स्कूल जो है वो बना रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा मैं आप लोगों के चैनल की तवज्जो से ये कहना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़कात जो है वो तालीम को दें, क्योंकि इस दफ़ा हमारा 150 स्कूल्स जो है वो बनाने का इरादा है, आफ्टरनून चिप्स और नए स्कूल कंस्ट्रक्ट करने का। अब मैं एक आम आदमी की तरफ आपसे ये गिला करने का हक रखता हूँ कि मुझे पता ही नहीं है कि आपका एक ये इदारा है, आज मैं पहली बार सुन रहा हूँ एक आम आदमी की तरफ। जी तो मुझे ये कैसे पता होगा कि मुझे कहाँ आपको ये अतियात देने हैं, ज़कात देनी है? जी एक तो अभी ये स्ट्रिप की चल रही है जिसमें हमारा हम चलाएंगे। मैं आपको पर्सनली ये कहना चाहता हूँ कि ये इतना अगर अच्छा आप एक काम कर रहे हैं तो मैं चाहूँगा मैं अपने सोशल मीडिया के पे भी इसके बारे में तशहीर करूँ, और मैं चाहूँगा कि आप लोग पर्सनली भी मैं हाजिर हूँ, हम में से कोई भी आपके लिए, तो इसकी तशहीर होनी चाहिए, क्योंकि रोड साइड स्कूल्स हमें दिखते हैं, ख़वातीन हमारी बहनें वो पुलों के नीचे अलाउंस जी कराची में अक्सर आपको देखने को मिलता है, वो बच्चों को बिठा के पढ़ा रही होती है। तो जी एक्चुअली मैं कहता हूँ ये स्कूल दिखते इस वजह से नहीं है क्योंकि ये उन इलाकों में होते हैं जहाँ पे हमारा अक्सर मैं जो है मेरा बड़ा मुझे एक घमंड था कि मुझे कराची का जोग्राफिया जो है इनसाइड आउट बड़े अच्छे से पता है, और TCF ने मेरा ये गरूर जो है वो बिल्कुल तोड़ दिया, क्योंकि ऐसे ऐसे इलाके दरियाफ्त किए मैंने। अब मच्छर कॉलोनी जो है वो मारीपुर रोड से जाते हुए हज़ारा बार देखा था। अता कलामी की माफ़ी, गुफ्तगू इतनी मज़ेदार हो चुकी है और इतनी पुरलुत्फ हो चुकी है कि इसको छोड़ के जाने को दिल नहीं कर रहा है। एक बार और वापस आइए ताकि इस सेगमेंट को जारी रखेंगे। आज हम गुफ्तगू इस पे जरा मुफस्सल करेंगे, रौनक रमज़ान में लौट कर आएंगे। रौनक रमज़ान में एक बार फिर खुशामदीद। मच्छर कॉलोनी तक हम सफ़र तय कर चुके जी, वहाँ से आगे चलते। हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि मच्छर कॉलोनी के अंदर अगर आप जाएं तो एक अलग दुनिया है। 4 से 5 लाख लोग रहते हैं। यूरोप के अच्छे अच्छे बड़े शहरों की आबादी नहीं होती है जितनी वहाँ पे कंसंट्रेटेड उसमें। मुल्ला ईसा गोट चले जाएं, सुमार गोट चले जाएं, खुदा की बस्ती, अब ये तमाम इलाके जो हैं ये गीदड़ कॉलोनी, मतलब ये आपने कराची के अंदर के इलाके हैं जहाँ पे हज़ारों लाखों लोग रह रहे हैं। तो इन इलाकों में स्कूल होते हैं और अक्सर जो अफ्लुएंट फैमिलीज होती हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं, उनका जाना इन इलाकों में होता नहीं है, इस वजह से ये स्कूल दिखते नहीं। लेकिन मैं बिल्कुल रिकमेंड करूँगा कि अगर जब भी आपके पास वक्त हो तो वी वुड लव टू टेक यू, आप लोग चलें हमारे साथ बखुशी से। बिल्कुल। असलम साहब का वैसे असल ऑफिस कहाँ है कि अगर कोई आना चाहे, रब्ता करना चाहे वो? जी यहाँ हमारा करंगी में ही हेड ऑफिस है हमारा, जो है यहाँ से 2 मिनट की मुसाफत पे है, तो पहली चौरंगी के पास जो है हमारा ऑफिस है। तो मैं बिल्कुल अब मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगी। आप मुझे ये बताएगा, आपकी फीस तो आपने बता दी 10 रुपीज़ में, और बुक्स यूनिफॉर्म इसका क्या प्रोसीजर है? जी ये बुक्स यूनिफॉर्म्स भी जो है हम साथ ही इसके देते हैं। अब जो बुक्स हैं पूरा जो बस्ता है वो हम किराए पे देते हैं, उसका 100 रुपये पूरे साल का किराया होता है उसका। और वो उसकी भी वजह ये है कि ताकि बच्चे जो हैं वो बुक्स का ख्याल रखें। मैंने किराए पे ली है और मुझे वापस, मेरी अमानत है, इसको मुझे वापस लौटना है, तो हम वो बुक्स फिर ताकि रीयूज़ कर सकें। तो हम जो है वो करोड़ों रुपए की किताबें जो हैं वो हर साल बचा लेते हैं, खर्चा जो है, और उस पे जो है वो फिर बच्चों को अप्रिशिएट जो है वो किया जाता है। हमारा हाउस सिस्टम है, तो इसमें इब्ने बतूता, इब्ने सिना वगैरह हाउस जो है उनके नाम है। क्या बात।
तो जो हाउस जो सबसे ज़्यादा किताबें प्रिजर्व करता है उनको जो है फिर उसी तरह से फिर अवार्ड और सर्टिफिकेट। अच्छा, वेरी गुड और जो आइडिया इनफैक्ट। बिल्कुल, और जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं वो होती हैं। मैं इसलिए इतना इंटरेस्टेड हूँ क्योंकि मैं खुद अपने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में बहुत एक्टिव था अपने स्कूल का। अच्छा, हम जो मैं आपको चीज़ करूँ कि हम इनको एक्स्ट्रा करिकुलर नहीं कहते, हम इन्हें को करिकुलर कहते। ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा का मतलब है कि अगर बच गया तो हाँ इजाफी, ये इजाफी नहीं, उतना ही ज़रूरी है जितना कि तालीम कर सकते। हम को करिकुलर एक्टिविटीज़ जो हैं वो बिल्कुल हमारे यहाँ होती हैं, और हमारे यहाँ एक स्टूडेंट वीक जो है वो साल में जो है मनाया जाता है, जिसमें बच्चे पूरे साल जब मेहनत करते हैं तो उसमें डिबेट कॉम्पिटिशन्स, स्पोर्ट्स के कॉम्पिटिशन्स वगैरह और डिफरेंट वो होते हैं, और उसमें फिर हम अपने जितने भी डोनर्स और वॉलंटियर्स हैं उनको इनवाइट करते हैं और वहाँ पे फिर इनामात वगैरह जो है वो भी तकसीम की जाती है। क्या बात मैं रात को वीडियोस में आपके स्कूल देख रही थी, माशाल्लाह बिल्कुल वो कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई गरीब बच्चे पढ़ रहे हैं या कुछ ऐसा, बिल्कुल बहुत ये हमने डे 1 से मॉडल का हिस्सा था कि ये गरीब बच्चे का गरीब स्कूल नहीं है, ये खूबसूरत स्कूल जो हैं ये पाकिस्तान के खूबसूरत बच्चों के लिए, खूबसूरत बच्चों के लिए। तो इसमें साइंस लैब भी हैं, इसमें कंप्यूटर लैब भी हैं, इसमें जो है लाइब्रेरी भी है, इसमें ऑडियो विजुअल रूम्स भी हैं, खेलने का मैदान है और कुशादा कमरे हैं, हवादार कमरे हैं। तो टीचर स्टूडेंट रेशो 1:30 का है, तो ये नहीं कि 100 बच्चा जो है वो कमरे के अंदर भरा हुआ है। तो वो तमाम जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स जो एक बेसिक एक बच्चे के राइट्स हैं उसको जो मिलने चाहिए, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है कि जो मिलने चाहिए, वो हम कोशिश करते हैं अपने तही मुहैया करें। KG से मैट्रिक तक की तालीम है, और हमारे जो असातिज़ा हैं वो चुनिंदा लोग हैं, वो काबिल लोग हैं, मयारी तालीम हम मुहैया कर रहे हैं। जी, हम उसमें ये होता है कि एक तो असातिज़ा हमारा एक पूरा एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जो है वो हायरिंग होती है, लेकिन इसके साथ साथ आपको सुन के खुशी होगी कि असातिज़ा की 100 घंटे की मैंडेटरी ट्रेनिंग होती है हर साल। माशाल्लाह, 100 घंटे हर साल गुजरना होता है, और इसके ऊपर एक और जो चीज़ होती है वो ये कि उनकी कंटेंट टेस्टिंग होती है हर साल। अच्छा, तो हर साल टीचर को जो सब्जेक्ट वो पढ़ा रहा है उस पर इम्तिहान देना होता है, और उस पर अप्रेजल जो है वो उसको उसके साथ होता है, और उसके ऊपर हमारा एक क्वालिटी एश्योरेंस असेसमेंट का डिपार्टमेंट है जो कि असेस करता है टीचर्स को और प्रिंसिपल्स को। तो हर साल उनका एकेडमिक ऑडिट जो है वो भी होता है। क्या बात। और हमारा फिर थर्ड पार्टी ऑडिट भी होता है। तो हमारे बाहर से जो है, जैसे फाइनेंशियल ऑडिटर्स बाहर से आते हैं, तो हमारे एकेडमिक ऑडिटर्स जो हैं वो बाहर से आते हैं, और वो भी ताकि हम ये ना कहें कि जी हमने 90% कर दिया, हमें बाहर वाला भी आके कह रहा है कि जी मेरी तालीम जो है वो हासिल कर रहे हैं हमारे बच्चे। मैं असल में एक्साइटेड इसलिए इतना ज़्यादा हूँ, ये मौजू ऐसा है तालीम का क्योंकि ये बहुत कमी है हमारे यहाँ इस चीज़ की, और शायद इसकी वजह से बहुत सी खराबियाँ जन्म लेती हैं, और आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि उसको हम जितना भी वक्त दें वो कम है, और ये बात जितने लोगों तक पहुँच जाए उतना ही अच्छा है, और तालीम को जो है हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दे पाएँ। अलामा साहब, अब इस गुफ्तगू में शामिल होने का वक्त आ गया है, हम सब भी इसमें शामिल हो। एक तो आप हमें मुख्तसरन ये बता दीजिए कि जो अतियात हैं वो देने का तरीका। जी, आप जो एक बच्चे की जो तालीम है महीने की जो है वो 2000 रुपये से है, तो 2000 महीने में आप एक बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं। ये 24,000 साल का जो है। और इसके साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ कि आप ज़कात भी जो है वो तालीम पे दे सकते हैं। हमारा शरिया कंप्लाइंट प्रोसेस है, हमारे पास फतवा जो है वो मौजूद है। तो आप जो है वो अपनी ज़कात इस साल जो है मैं सबसे दरख्वास्त करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा तालीम पे ज़कात दें, क्योंकि मैं इस बात की आपको एश्योरेंस देता हूँ कि अगर हमने तालीम पे ज़कात ज़्यादा से ज़्यादा दी, आने वाले सालों में आप पाकिस्तान में ज़कात के लोग ढूंढ रहे होंगे, आपको मिलेंगे नहीं, आप पाकिस्तान से बाहर ज़कात भेज रहे होंगे। क्या बात, क्या लुत्फ़ आ गया। 2000 में आप क्या करते हैं? 2000 का तो आप खाना खा जाते हैं। अब ऐसे ही दोस्त यार बैठते हैं रात को, कराची का एक रिवाज भी है और रुझान भी है कि रात में दोस्त यार बैठते हैं जब चाय खाने पे, तो आप वहीं पे इतना खर्चा कर देते हैं। तो 2000 में आप एक बच्चा अडॉप्ट कर रहे हैं, उसकी तालीम अडॉप्ट कर रहे हैं, और आप वो कहाँ से कहाँ पहुँचा सकते हैं। तो वो एक जो उसमें एक तब्दीली आएगी, उसका तमाम तर सवाब और उसका तमाम तर क्रेडिट जो है वो आपके हिस्से में आएगा। और मुझे पर्सनली बहुत खुशी होगी कि अगर आप फाउंडेशन द सिटीजन्स फाउंडेशन को जाने भी, इसको रिकग्नाइज भी करें,
اور میری پرسنلی خواہش ہے کہ میں اس کو سوشل میڈیا پہ بھی پروموٹ کروں اس بات کو, اور میں ان کے آفیشیل اگر آپ کا کوئی پیج ہے تو آپ ضرور بتائیے. جی بالکل, www.tcf.org. بالکل ٹھیک ہے, .org.p. بالکل اس پیج کو فالو بھی کیجئے. میں پرسنلی بھی چاہوں گا اور میں خود بھی کروں گا, اور ہم سب مل کے تعلیم والا اگر ایریا درست ہو گیا نا, بڑے مسائل حل ہو جائیں گے. ٹرسٹ می, مجھے ایسا لگتا ہے, اور میں اس میں بالکل دو رائے نہیں ہے کہ یہ اس میں کوئی کہیں پہ میں غلط سوچ رہا ہوں. میں دوسری بار نہیں سوچوں گا کہ ہاں یار نہیں تعلیم تھوڑی جا سکتی ہے, کچھ اور سڑکیں بنا لیتے ہیں. سڑک اگر اچھی بن جائے تو مزہ آ جاتا ہے, وہ بھی ضروری ہے, لیکن سب سے ضروری ہے تعلیم اور صحت. جڑے رہیے رونق رمضان کے ساتھ, لوٹ کر آتے ہیں. رمضان رونق رمضان. پروگرام ہے رونق رمضان, آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں, اور اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ راہ نجات کا. جی, ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے راہ نجات, اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے رمضان ہمیں کیا سکھاتا ہے. جی محسن. بالکل, اس موضوع پر اب ہم زحمت دیں گے علامہ صاحب کو, اور پھر مفتی صاحب کی طرف آئیں گے, اور بالکل آپ سے بھی ہم اس پہ رائے لینا چاہیں گے. رمضان ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ جیسے ہم نے شروع میں کہا کہ صرف بھوک کاٹنا تو نہیں سکھاتا, بالکل اس کے پیچھے بہت سے اور بھی رموز ہیں, وہ بتائیے ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت زیادہ مختلف پہلو ہیں. میں کوشش کرتا ہوں کہ جتنا وقت کے اندر وقت کے دائرے میں آ سکا. سب سے پہلے تو یہ دیکھیے کہ آپ کا سوال بہت عمدہ ہے. آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ روزہ کیا سکھاتا ہے, آپ نے کہا کہ رمضان کیا سکھاتا ہے. تو ماہ رمضان میں ماہ رمضان کی راتیں بھی آ جاتی ہیں, ماہ رمضان کے ایام بھی آ جاتے ہیں. اب ماہ رمضان ہمیں سکھاتا کیا ہے؟ تو سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ ماہ رمضان میں اللہ نے روزوں کو فرض کیا. اب اگر روزہ اس حیثیت سے ممتاز عبادت ہے کہ خدا نے اپنے بہترین مہینے کو اس کے لیے ظرف بنایا, اس کی ادائیگی کا وقت بنایا, اس کی ادائیگی کا ظرف بنایا کہ روزہ اگر انجام دینا ہے تو ماہ رمضان میں. میں مقدمتاً ایک بات کروں گا, وہیں سے نتیجہ آئے گا کہ سیکھتے کیا ہیں. اور یہ بات میں نے پہلے اشارتاً کی تھی, میں اسے تھوڑا سا تفصیل کے ساتھ کرنا چاہوں گا اس مقام پر. اور وہ یہ کہ روزہ عبادت کیسی ہے, ممتاز کیسے ہے دوسری عبادات سے. دوسری عبادات جیسے نماز ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, خمس ہے, جہاد ہے, امر بالمعروف ہے, نہی عن المنکر ہے, دیگر عبادات ہیں, ان کا کوئی نہ کوئی مظہر خارجی موجود ہے. یعنی کسی نہ کسی وجہ سے ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ سامنے والا شخص نماز پڑھ رہا ہے. ہمیں کیسے پتہ کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے؟ وہ کھڑا ہوا ہے لیکن ایک مخصوص حالت میں کھڑا ہے, ہمیں معلوم ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے. ایک شخص جھکا ہوا ہے, ہمیں معلوم ہے کہ وہ رکوع میں ہے. ایک شخص سجدے میں, ہمیں معلوم ہے کہ وہ سجدے میں. تو کوئی نہ کوئی مظہر خارجی ہے. صرف سجدہ جھک جانے کو نہیں کہتے, نیت بھی ہوتی ہے کہ اللہ کے سامنے جھکنے کو سجدہ کہا جاتا ہے, لیکن اس کے جھکنے سے ہمیں اندازہ ہوا کہ وہ حالت سجدہ میں. اس کی مخصوص حالتوں کو, قیام, قعود, تشہد وغیرہ, ان تمام حالات کو دیکھ کر ہم کہتے ہیں کہ صاحب نماز پڑھ رہا ہے. خانہ کعبہ کے چکر لگاتے ہوئے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ حج کر رہا ہے. اپنا مال فقراء میں تقسیم کرتے ہوئے اندازہ ہو جاتا ہے کہ زکوٰۃ ادا کر رہا ہے, خمس ادا کر رہا ہے. تو دیگر عبادات میں کوئی نہ کوئی مظہر خارجی ہے. مگر اب آپ یہ بتائیے کہ روزے میں کوئی مظہر خارجی ہے یا نہیں؟ مطلب روزے آپ کیسے اندازہ لگائیں گے کہ سامنے والا شخص روزے سے؟ نماز کی جب وہ ادا کر رہا ہے, اگر وہ نہیں بتا رہا آپ پھر بھی سمجھ رہے ہیں کہ وہ نماز ادا کر رہا ہے. جب تک میں آپ کو بتاؤں گا نہیں کہ میں روزے سے ہوں, تب تک آپ کو معلوم نہیں ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ اگر نتیجہ نکالیں تو روزہ دیگر عبادات سے اس لیے ممتاز ہے کہ روزے کا تعلق مباشرتاً پروردگار عالم سے. اب وہی جانتا ہے اس کی کیفیت کا حال, اب اس کے بندے کوئی واقف نہیں ہے کہ اس کا حال کیا ہے. آپ چلے جائیں, میں اس کی اور مثال دے دیتا ہوں تاکہ ہمیں پیغام ملے کہ ہم جاتے کیا ہیں. میں اور بہت سارے پیغامات ہیں, لیکن یہ پیغام چونکہ ضروری ہے اسی لیے میں آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں. تو اس سے نتیجہ کیا نکلا کہ جب انسان تنہائی میں ہو, اب کوئی نہیں دیکھ رہا, تو کیا وہاں جا کر کھانا کھا لے گا؟ انسان کی جو جبلت ہے وہ اسے مجبور کر رہی ہے کھانا کھائے, لیکن خوف الہی اور اس کی نعمتوں کی جزا جو ہے وہ انسان کو مجبور کر رہی ہے کہ نہیں, کھانے سے اجتناب کرے. تو اس لیے کہ اس کو معلوم ہے کہ وہ ذات مجھے دیکھ رہی ہے. تو یہاں پر جو اہم فیکٹر پیدا ہوا انسان کے اندر, جو دیگر عبادات میں تربیت سے, مشق سے آتا ہے, لیکن ماہ رمضان میں روزہ ہمیں ایسے ہی سکھا دیتا, وہ ہے اخلاص.
روزہ ہمیں جیسا اخلاص سکھاتا ہے، اس لیے کہ آپ وگرنہ آپ تنہائی میں جائیں، تنہائی میں کیوں نہیں تناول کرتے؟ تو اس کا مطلب ہے کسی ہستی کا تعلق آپ کے ذہن میں موجود ہے، جس ہستی کی بنا پر آپ وہ کھانا نہیں کھا رہے، آپ وہ پانی نہیں پی رہے، چائے چکھ بھی نہیں رہے آپ، کس لیے؟ پروردگار عالم کی وجہ سے. تو وہ اخلاص آپ کے دل میں ہے. تو یہ اخلاص ہمیں ماہ رمضان المبارک سکھا رہا ہے، اور اخلاص کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے کہ اخلاص خالص، قبلہ یہاں پر تشریف فرمائے، جن لوگوں کا ذوق ہے، خالص کسے کہتے ہیں؟ جس میں کسی شے کی ملاوٹ نہ ہو. اخلاص کے بارے میں مختلف روایات موجود ہیں آپ کے پاس. یعنی اگر آپ کو اخلاص سکھا رہا ہے تو اب آپ کو زندگی کے ہر امر میں اخلاص سکھائے گا. یہ تعلیم دینے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں تو تعلیم، معلم میں اخلاص رمضان سے پیدا ہوگا، طالب علم میں اخلاص رمضان سے پیدا ہوگا، روزگاری میں اخلاص رمضان سے پیدا ہوگا، روزوں سے پیدا ہوگا. تو اب یہ بتائیے، ہر کوئی اپنا روزہ سامنے دیکھ سکتا ہے کہ اس میں کتنا اخلاص پیدا ہوا، تو اب اس کا روزہ اسی معیار کا ہوگا جتنا اس کا اخلاص ہوگا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو خالصتاً 40 روز تک اللہ کی عبادت کرے، مخلص ہو کر، خالصتاً اللہ کی عبادت 40 روز تک کرے، تو اللہ اپنی حکمت کو اس کے سینے میں اتار دے گا. تو اور یہ بات ہمیں کیسے اندازہ ہو؟ اس لیے کہ بعض کام ہوتے ہیں کہ خالصتاً للہ کیے جاتے ہیں. اسی لیے جب امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب جب ایک مرتبہ جنگ خندق میں عمرو ابن عبد ود کے مقابل میں گئے اور عمرو ابن عبد ود کو قتل کیا، تو رسول اکرم نے کیا فرمایا؟ ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. آج علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت پہ بھاری ہے. ضربت میں بتائیے کتنا فاصلہ ہے، ہاتھ اٹھانا اور ہاتھ نیچے لے کر آنا. علی کے اس عمل کو رسول نے کیا کہا؟ یہ ثقلین کی عبادت پہ بھاری ہے. کیوں؟ کیونکہ علی کا اخلاص ثقلین کے اخلاص پہ بھاری ہے. ذائقہ ہی بدل دیتے ہیں علامہ صاحب گفتگو کا، سماعتوں میں ایسا گھل جاتا ہے، یہ ذکر ہی ایسا ہے. لوٹ کر آتے ہیں رونق رمضان میں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. رونق رونق رمضان میں اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا، جس کا عنوان ہے وہی خدا ہے، اور اس میں حمد باری تعالیٰ پیش کریں گی سیدہ رجا کلیم. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھے تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. حمد خدا سے تر ہے زبانیں، کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں. حمد خدا سے تر ہے زبانیں، کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں. بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا. تا عمر کر دے آنا مقدر، تا عمر کر
کر دے آنا مقدر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. رویا غلاف کعبہ پکڑ کر رویا غلاف کعبہ پکڑ کر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں. کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں. کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر. ماشاءاللہ جیتی رہی. مفتی صاحب کی طرف چلتے ہیں. بالکل. رمضان ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ سبحان اللہ ماشاءاللہ. مبشر بھائی نے اتنا پیارے جملے بولے, میں سوچنے بس لگا میں یہی چاہتا ہوں کہ جہاں سما بندھا ہوا ہے نا, جس معراج پہ اس وقت ہے گفتگو, وہیں پر چلتے ہیں. ماشاءاللہ. نہیں, جس معراج پر انہوں نے پہنچایا وہاں تک پہنچنا بڑا مشکل ہے. مگر یہ ہے کہ ایک بات میں عرض کروں کہ انسان جو ہے نا, اس انسان کو اللہ رب الجلال نے اشرف المخلوقات فرمایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم, کہ ہم نے بنی آدم کو اشرف المخلوقات بنایا, مشرف بنایا. اب انسان کو اشرف المخلوقات, یہ نہیں کہا کہ مخلوقات میں بھی سب سے اشرف. اب اس انسان کو اشرف المخلوقات بنانے کا سبب کیا, اس کا راز کیا ہے کہ انسان کے اندر اللہ نے قوت جو ہے وہ رکھی ہے, ملکوتی بھی رکھی ہے اور قوت حیوانی بھی رکھی ہے. اب انسان کے اندر جو فرشتوں کے اندر حیوانی قوت نہیں ہے, فرشتوں کے اندر جو ہے وہ مکان کا نہیں ہے, اور ان کے اندر حسد کا پہلو نہیں ہے, ان کے اندر خواہشات کا پہلو نہیں ہے. یہ خواہشات کا پہلو بھی انسان کے اندر, درندگی کا پہلو بھی ان کے اندر, جو ہے وہ نفسانی جو ہے وہ حسد کا پہلو بھی یہ بھی ہے, اور پھر ان کے اندر جو ہے وہ شکر کا پہلو بھی ہے, ان کے اندر صبر کا پہلو بھی ہے, ان کے اندر رضا کا پہلو بھی ہے. اب وہ انسان جو انسان اپنے اندر خوبیوں کو نکھارتا ہے اور خامیوں کو دور کرتا ہے, جب خامیوں کو دور کرتا ہے, حسد کا پہلو ہے, بغض کا پہلو ہے, غصے کا پہلو ہے, ان تمام کو نکالتا ہے, تو اب یہ تمام چیزیں نکالنے کے لیے آپ کے اندر جو ہے وہ ملکوتی صفات بیدار ہونا اور جو ہے وہ شیطانی صفات نکالنے کے لیے روزہ بہت بڑا دخل دیتا ہے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا رونق رمضان میں. لوٹ کر آئیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. رمضان رونق رمضان. پروگرام ہے رونق رمضان اور ہمارا اگلا سیگمنٹ ہے سنہرے اقوال. سنہرے اقوال میں حدیث قدسی آپ کے لیے پیش کرنے جا رہے ہیں کہ روزہ
میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا ہوں یا میں اس کی جزا دیتا ہوں. اب اس کو دونوں طرح سے پڑھا جاتا ہے. ایک تو حدیث شریف میں جو آپ نے فرمایا نا وہ حدیث قدسی جی جی کہ الصوم لی ما انا اجزا بھی، جس کا معنی ہے کہ روزہ میں ہوں، روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا ہوں. میں ہوں. ٹھیک. اچھا اب یہاں پر یہ کہنا کہ میں اس کی جزا ہوں، ایک ہوتا ہے کہ بھائی نماز پڑھو جنت ملے، روزہ رکھو زکوٰۃ دو جنت ملے، حج کرو جنت ملے. یا اللہ کہہ رہا ہے کہ روزہ رکھو تمہیں خالق کی جنت ملے. اور محمود غزنوی انہوں نے اعلان کیا کہ بھائی یہ ہیرو کے وہ سارے بورے کھول دیے اور کہا جس کو جتنے چاہیے لے لو. تو جتنے جو تھے وہ لینے لگے، مگر ان کا ایاز جو وہ تھا وزیر اور خادم تھا، کہا جس چیز پر ہاتھ رکھو وہ تمہارا. تو انہوں نے ڈائریکٹ محمود غزنوی کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا. کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ آپ نے کہا تھا بادشاہ سلامت کہ جس پر ہاتھ رکھو وہ، اگر آپ ہو گئے ہمارے تو سب ہو گئے ہمارا. اس لیے حدیث شریف میں من لہ المولا فلہ الکل، جو رب کا ہوتا ہے سب اس کا ہوتا ہے. کیا بات ہے. رونق رمضان میں اب وقت ہوا ہے نذرانہ عقیدت کا، جس میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں گے جنید چشتی صاحب. بندھے ہاتھوں کی میری لاج نبھائے رکھنا، بندھے ہاتھوں کی، بندھے ہاتھوں کی میری لاج نبھائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، باندھے ہاتھوں کی. صدقہ زہرا کا علی کا حسن کا صدقہ، صدقہ زہرا کا علی کا حسن کا صدقہ، مجھ کو بے درد زمانے سے بچائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، میرے سرکار. ذرائے آب کو خورشید بنانے والے، ذرائے آب کو خورشید بنانے والے، خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے
رکھنا خاک ہوں میں، مجھے قدموں سے لگائے رکھنا، بس میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، بندے ہاتھوں کی۔ ماشاءاللہ، وہ صدقہ والا جو شعر ہے وہ دوبارہ عطا کیجیے، مقرر۔ وہ مشترکہ فرمائش ہے سب کی، پی سی آر سے بھی، بسم اللہ۔ صدقہ زہرا کا علی کا حسن کا صدقہ، صدقہ زہرا کا علی کا حسن کا صدقہ، مجھ کو بے درد زمانے سے بچائے رکھنا، باندھے ہاتھوں کی۔ ماشاءاللہ، جیتے رہیں، جیتے رہیں ماشاءاللہ، بہت خوب۔ اس میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے رونق رمضان میں، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں۔ رمضان رونق رمضان۔ رونق رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں، اور گفتگو جاری تھی تعلیم کے حوالے سے بھی، رمضان ہمیں کیا سکھاتا ہے اس حوالے سے بھی، اور گفتگو اس وقت اتنی پرلطف ہو چکی ہے کہ مزہ آ گیا آج تو۔ آج اس کا ذائقہ جو ہے وہ کل تک رہے گا، مجھے لگتا ہے جب ہم کل سلسلہ جوڑیں گے یہیں سے تو انشاءاللہ تب بھی رہے گا۔ تو آپ کچھ بتا رہے تھے کہ اسکولوں کے حوالے سے کہ 2 کروڑ یا 2.25 کروڑ بچے جو ہیں ابھی بھی منتظر ہیں۔ جی، 2.25 کروڑ دنیا میں ہر 10واں بچہ جو اسکول نہیں جاتا وہ پاکستانی ہے۔ یہ تحقیق کہتی ہے، یہ جی ریسرچ۔ اور دنیا میں جو آؤٹ آف اسکول بچوں کی جو پاپولیشن ہے اس میں دوسرا نمبر پاکستان کا ہے، اور اس میں بنگلہ دیش نہیں ہے، اس میں ہندوستان نہیں ہے، اس میں افغانستان نہیں ہے۔ 2.25 کروڑ از اے بگ نمبر، بڑے بڑے ملکوں کی آبادیاں ہوتی ہیں۔ تو اس وجہ سے اب اگر میں یہ کہوں کہ ایجوکیشن ایمرجنسی اگر ڈکلیئر حکومت کر دے تو اس میں کسی قسم کی کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے۔ ایجوکیشن ایمرجنسی ہے پاکستان میں اور بہت اشد ضرورت ہے، اور جو پینڈیمک ہے اس نے اور ذرا تکلیف میں اضافہ کر دیا ہے۔ 10 لاکھ کے قریب کچھ رپورٹس کے مطابق بچے جو ہیں اب شاید کبھی واپس اسکول نہ آئیں۔ سو اس میں ہم کوشاں ہیں کہ ہم جو اپنا حصہ جتنا کر سکتے ہیں وہ ہم، جیسے بقول فراز صاحب کے کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کچھ شمع جلاتے۔ بس ہم یہ اپنے حصے کی جا رہے ہیں، اور ہمیں باقی جو آپ کی آڈینس ہے ان سے درخواست یہ ہے کہ آپ اپنے حصے کی شمع جلائیں، اور اس کے لیے آپ کو انتظار نہیں کرنا ہے کہ آپ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ جب تک نہیں بنیں گے تو آپ ملک کی خدمت نہیں کر سکتے۔ یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی، اس کو بھی تھوڑا سا ایلیبریٹ کرتے ہیں ہم لوگ کہ ہم ہر چیز کا جو گلہ ہے وہ ہم حکومت سے کرتے ہیں، اعلیٰ حکام سے کرتے ہیں، اداروں سے کرتے ہیں۔ ہم اپنی کیپیسٹی میں یہ تک نہیں کرتے کہ لیٹس سے میں روز جب صبح جم جاتا ہوں تو میرے سامنے سمندر ہے، اور سمندر پہ ابھی انہوں نے وہ رکھے ڈسٹ بن، لیکن پھر بھی آپ کو ہمارے ساحل جو ہیں وہ گندے ہی نظر آئیں گے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اب یہ حکومت تو نہیں کر سکتی نا، حکومت وہ ڈسٹ بن وہاں پہ رکھ سکتی ہے لیکن وہ اس کے اندر اٹھا کے ڈال نہیں سکے گی، وہ تو ہمیں ہی کرنا ہے۔ وہ جو ریپر ہم نے پھینکا ہے پیچھے اور ہم آگے بڑھ گئے ہیں، یہ رویہ علامہ صاحب بڑا
اس لیے کہ دیکھیے ہر چیز کی ابتدا جو ہوتی ہے نا گھر سے ہوتی ہے. بے شک. انسان اگر خود کو تبدیل نہیں کرے گا تو وہ معاشرے کو کیا تبدیل کر سکے گا. اور ہمارے یہاں یہ عمومی المیہ ہے، یہ ہمارے یہاں عمومی رویہ یہ بن گیا کہ اپنی غلطی تسلیم کرنے کے بجائے کوئی نہ کوئی کاندھڑ تلاش کیا جاتا ہے کہ جس پہ اپنی غلطی ڈالی جائے. مطلب لکھ کر، جس قوم کو یہ لکھ کر لگا کے دینا پڑے کہ یہاں پر کچرا نہ پھینکیے، موٹر وے کو صاف رکھیے، سڑکوں کو صاف رکھیے، یا جس کو یہ نہیں پتا کہ اگر آپ نے دائیں مڑنا ہے تو انڈیکیٹر بھی دینا ہے گاڑی میں، اور اگر آپ اس پہ گلا کر دیں ان سے کہ آپ نے انڈیکیٹر نہیں دیا. اس کی بنیادی وجہ وہی ہے جو انہوں نے ذکر کی کہ بنیادی شعور کی کمی، اور وہ شعور آتا ہے تعلیم سے. بالکل صحیح بات. تو جب تک ہم اپنے تعلیمی معیار کو اور تعلیم کو گھر گھر تک نہیں پہنچائیں گے یہ شعور بیدار نہیں ہوگا. اور دوسری بات مفتی صاحب کر چکے ہیں، اس کا بہت گہرا تعلق ہے کہ اسی لیے روایت کا جملہ یہ ہے کہ دونوں چیزوں پر نگاہ کی پروردگار عالم نے، اور اسی لیے روایت میں آیا کہ معصوم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو علم ہے اور ادب یہ تمہاری قیمت ہے. تمہارا علم اور تمہارا ادب تمہاری قیمت ہے. یہ عجیب لفظ ہے، تعبیر دیکھیے آپ تشبیہ کیسے دی جا رہی ہے کہ یہ علم اور یہ ادب تمہاری قیمت ہے. علم ہدایت کرتا ہے اور ادب جو ہے پروردگار عالم کی خدمت کرتا ہے. یعنی دونوں کو پیرالل لے کے چلے، یعنی علم ادب کے بغیر نہیں ہے، ادب علم کے بغیر نہیں ہے. آپ مثال دیں، آپ کسی ایسے ڈاکٹر کے پاس چاہے وہ بہترین سرجن ہو، بہترین معالج ہو، بہترین طبیب ہو، لیکن اگر وہ بد زبان ہوگا تو آپ اس سے علاج کرانا پسند نہیں کریں گے. تو تعلیم تنہا کافی نہیں ہے جب تک ادب نہ آئے. ادب اور تعلیم ساتھ ساتھ چلتی ہیں. اب مثال کے طور پہ مجھے علم ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، لیکن فائدہ کیا ہوا جب تک میری تربیت نہیں ہوئی. اور یہ چیز بنیادی طور پر گھر سے ہی سکھائی جاتی ہے کہ گھر میں اگر کوئی اپنے بیڈ پہ بیٹھا ہے، اپنے چارپائی پہ بیٹھا ہے اور وہیں کوئی شے کھا کے وہیں کچرا پھینک رہا ہے تو باہر کی بات بعد میں آتی ہے، پہلے گھر کی آتی ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ یہیں سے تعلیم دے. یہ صرف ایک ایشو نہیں ہے، یہ بہت سارے ایشو ہیں، لیکن مثال کے طور پہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ ماں باپ کو چاہیے کہ یہیں سے تعلیم کی ابتدا کریں. بالکل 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 بالکل. اور یہی ایک المیہ ہے جو کہ بہت زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے. ہم سڑکوں پر نکلتے ہیں جب تو ایک فاسٹ لین والی، اور وہ باقاعدہ وہ وجہ وہی ہے کہ تعلیم کی کمی ہے نا، کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ فاسٹ لین میں ہم نے بائک نہیں چلانی یا رکشہ نہیں چلانا. ہم فاسٹ لین میں سلو گاڑی بھی چلاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف رکشے والے غلط ہیں یا بائک والے غلط ہیں. اس کا مطلب یہ کہ گاڑی والے کو بھی نہیں پتا کہ فاسٹ لین میں سلو گاڑی نہیں چلانی. انڈیکیٹر کا استعمال، گاڑیوں سے باہر کچرا پھینکنے کی ایک روایت ہماری، اور بد زبانی، اور بہت سی مسائل ہیں ہمارے. اس پہ ایک چیز میں واقعہ مجھے یاد آ گیا، تو مجھے انفرادی اس پہ بات ہو رہی تھی کہ ایک صاحب تھے، وہ اپنے گھر میں کام لے کر آئے، لیپ ٹاپ پہ کام کر رہے تھے. ان کا 6-7 سال کا بچہ تھا، وہ بار بار آ کے انہیں تنگ کر رہا تھا. ان کو کچھ سمجھ میں، انہوں نے دیکھا اخبار پڑھا ہوا ہے اور اخبار پہ جو ہے وہ دنیا کا نقشہ بنا ہوا تھا. تو انہوں نے اس کو پھاڑا اور بیٹے کو کہا بیٹے اس کو جوڑو. اور ان کا خیال تھا کہ اچھا 1 گھنٹہ گزر جائے گا، تب تک میں اپنا کام کر لوں گا، پھر اس کے ساتھ جو بھی کھیل کود کرنا ہے کر لوں گا. بچہ جو ہے وہ 5 منٹ کے بعد آیا، انہوں نے کہا ابا میں نے کر لیا. وہ گئے، انہوں نے دیکھا تو واقعی دنیا کا نقشہ پورا جوڑ دیا اس نے. تو باپ حیران ہوئے، اس نے کہا بیٹے یہ کیسے کیا تم نے؟ کہتا ابا اس کے پیچھے ایک انسان کی تصویر بنی ہوئی تھی. کیا بات. میں نے جب انسان کو جوڑا تو دنیا خود بخود ٹھیک. آپ کوشش نہ کریں، آپ اپنے آپ کو بدلیں، دنیا خود بدل جائے گی. واہ واہ واہ، یہ حاصل رہا. اصلاح اسی وقت ہوتی ہے جب ہر فرد اپنی ذمہ داری کو پوری کرے. اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. اللہ اس قوم کی حالت کو اس وقت تک تبدیل نہیں کرتا جب تک وہ خود تبدیل نہ ہو. بھائی واہ واہ واہ، آج کا حاصل رہا بھائی اسفندیار صاحب، یہ آج کا حاصل رہا. کیا اچھا ہے، کیا اچھا ہے کہ انسان کو جوڑا تو دنیا خود بخود جڑ گئی. واہ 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 واہ. رونق رمضان میں وقت ہوا ایک وقفے کا، لیکن جب آپ لوٹ کر آئیں گے تو کیا ہوگا یہاں پر؟ کسی کو علم ہے کیا کوئی اس راز سے پردہ اٹھا سکتا ہے؟ مفتی صاحب بتا سکتے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ آج ایسا لگ رہا ہے کہ روزہ زیادہ ہے تھوڑا، تو اس لیے اب یہ آج تو ہم سوچ رہے تھے کہ راہ نجات بعد میں ہو، اہتمام پہلے ہو، مگر مسئلہ ہے کہ اہتمام پہلے ہو کر بھی ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. تو ایک بار کیمرے میں دیکھ کے بتا دیں کہ اس کے بعد کیا ہے جب ہم بریک سے لوٹ کر آئیں. انشاءاللہ آج ہم بریک کے بعد جب آئیں گے تو حاضرین اور ناظرین یہ سن لیجئے کہ اہتمام رمضان میں آپ کو انشاءاللہ بہترین کھانا بنانا دکھایا جائے گا، مگر کھانا انشاءاللہ ہمیں نصیب ہوگا. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آتے ہیں.
रौनके Assalamu alaikum, this is Chef Nouri Ansari. Welcome you in my kitchen of Raunak Ramadan. And आपका favorite एहतमाम रमजान, बिल्कुल मेरा मुफ्ती साहब को मत भूला करें इस बार। सबका फेवरेट है नौरी। ये सबका फेवरेट है। अलामा साहब खामोशी से देखते रहते हैं खाने को, बताते नहीं है, वरना मुफ्ती साहब सिर्फ इजहार कर देते हैं इसलिए। और मुझे लगता है असफन साहब का भी फेवरेट सर। जी सर, खाना सर हम सब इसी के लिए सभी फूडी होते हैं सर, खुश खुराकी सर। कैसे खाने के लिए जीते हैं, कुछ लोग जीने के लिए खाते हैं। सर मैं उन दोनों लोगों में शामिल हूँ सर। सर मुझे किसी भी कैटेगरी में रखे, मुझे सिर्फ इफ्तार करवा दें सर। तो आज क्या बना रहे हैं हम? आज हम बना रहे हैं चिकन विंग्स बॉक्स पैटीज। ये बहुत मजे के बनते हैं। एक सेकंड बोल के दिखाएं सोनिया। नहीं, मैं तो नहीं बोल सकती। मुफ्ती साहब ये याद करेंगे, आपने भाभी को बताना होता है सब जाके। चिकन मीट्स बॉक्स बॉबी क्या? बॉबी चिकन मिन्स चिकन का कीमा के बॉक्स पैटीज बन रहे हैं। और तब्दील कर दिया आपने बात। खैर, सो जो भी बन रहा है वो बहुत अच्छा बनेगा, बस ये जान लीजिए। और हमारे कॉकटेल बन रहे हैं पीना कोलाडा। पीना कोलाडा वो मैं बनाऊंगा। अब वो ये बनाएंगे, वो मेरी रेसिपी है। यस। अच्छा, अब स्टार्ट करते हैं। जी ये ठीक है। सबसे पहले अच्छा, इसमें मैंने कीमा लिया है चिकन का, ठीक है, 500 ग्राम्स है। इसके साथ इसमें जाएंगी हरी मिर्चें 7 to 8 चॉप्ड है, कोरिएंडर है, हरा धनिया मतलब 2 to 3 टेबलस्पून, सॉल्ट है, रेड पेपर है, लेमन जूस है, ब्राउन शुगर है, थोड़ा सा कैरामलाइज करता है कीमा को, ठीक है। एंड दिस इज चाट मसाला, दिस इज रोस्टेड जो क्यूमिन होता है, जीरा होता है और साबुत गोल मिर्च होता है, उसको मैंने थोड़ा सा रोस्ट किया एंड देन उसको मैंने इसको क्रश कर लिया, कूट लिया, ठीक है। दिस इज ब्लैक पेपर पाउडर। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे क्रश चॉप्ड गार्लिक, ठीक है, बिल्कुल ठीक हो गया। प्लेस करते हैं। थोड़ा सा हम इसको सॉटे करेंगे लाइक गोल्डन ब्राउन। मोहतरम क्या कर रहे हैं? सॉटे। सॉटे। इसको हम कर रहे हैं सॉटे। इसको हम सॉटे करेंगे, थोड़ा सा इसको गोल्डन कलर देना। सोटी नहीं मुफ्ती साहब, सोटे। थोड़ा सा इसको पकाना है, ब्राउन थोड़ा सा करके थोड़ा हाँ, soft चलाना करेंगे। है। देखें इस रौनक रमजान का फायदा ये है कि हम मुफ्ती साहब से सीखते हैं, अलामा साहब से सीखते हैं, और फिर मुफ्ती साहब शेफ से सीखते हैं, और मैं भी सीखता हूँ। कह रहा हूँ तो हम सब कुछ ना कुछ सीखते हैं। मसला ये है कि अगर ये घर जाकर बोला सोटे तो वो कहेंगे सोटे नहीं, उन्होंने कहा था सोटी। आगे से सोटे। सोटी। मुफ्ती साहब आप भी जाके बताइए गई। अच्छा, ये थोड़ा सा हम इसका कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसमें ग्रीन चिलीज डाल देंगे। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, 7 to 8 मुझे अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपने कल वाली रेसिपी में भी इस्तेमाल की थी ब्राउन शुगर। हाँ, ब्राउन शुगर। उसकी ये आपकी ये पसंद है? कैरामलाइज्ड होता है, इससे बहुत डिफरेंट टेस्ट आ जाता है, थोड़ा सा स्वीट एंड सावर। ओके। और खाने के बाद मेस्मराइज्ड हो जाऊंगा। एग्जैक्टली। कैरामलाइज्ड होगा। ओके। अच्छा, अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें चिकन मिन्स। चिकन बिल्कुल ठीक है। दिस इज 500 ग्राम्स। बिल्कुल ठीक है। हम बीफ भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आजकल बीफ हम यूज नहीं कर रहे हैं बिकॉज ऑफ सम रीजंस। अच्छा, साथ साथ इसमें जाएगा अच्छा, ये बीफ के आजकल नुकसानात हो रहे हैं ऐसे? जी हो रहे हैं, काफी हो रहे हैं या थोड़े बहुत हो रहे हैं? थोड़े बहुत हो रहे हैं, नॉट दैट मच, इतनी थोड़े बहुत हो रहे हैं बीफ में सिर्फ, नॉट मटन, नथिंग एल्स, दिस बीफ। अच्छा, ठीक हो गया। अब हम इसको सॉटे कर लेंगे। हाँ, इसको सॉटे, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा मिन्स का, ठीक है। तो फिर हम इसमें बाकी के लवाजमात डालेंगे। मेंस का कलर तो बहुत जल्दी चेंज होता है। मैंने देखा। हाँ, मेंस बड़ी जल्दी कलर चेंज करते हैं। मुफ्ती साहब, मेंस पे ये इल्जाम है कि वो बड़ी जल्दी रंग बदलते हैं। साथ साथ इसमें जाएगा सॉल्ट। किसके? मेंस। मेंस। नहीं, मोहतरम आज तो औरतें भी बड़ी जल्दी रंग चेंज कर रही हैं। असल में एक रंग है हम और आपका, जी जी, और एक है अल्लाह का रंग। क्या बात। वही चढ़ा रहे तो सिबगतल्लाह वमन अहसन मिनल्लाह सिबगा। अल्लाह का रंग से ज्यादा अच्छा कौन सा रंग है? क्या वो है कि इसीलिए का इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे जान। वाह वाह वाह। वरना वो सय्यदी आली नकबी वो है ना कि वो तो, और कहाँ हमसे गुनाहगार, तो वो रंग मिल जाए, उस रंग के लिए भी अंदर का जंग दूर करना होता है। जब अंदर का जंग जो है वो अल्लाह के जिक्र से और दुरूद पाक की बरकत से अंदर का जंग दूर होता है, और वो अंदर का जंग दूर होता है और कामिल मुर्शिद की सोहबत होती है, तो फिर अंदर वो उस रंग में रंगता चला जाता है। वाह वाह, क्या बात है, क्या अच्छी बात है, क्या अच्छी मोहतरम, बात है। अलामा साहब, आपको जहमत देते हैं, ऐसे मेरे जहन में अभी ख्याल आया मुफ्ती साहब की बात से कि हम जो बैठे बैठे
कुछ जिक्र होते हैं। मैं जब एक कॉलेज टाइम पे था तो हमारी मुलाकात हुई एक साहब से और उन्होंने या रहमान का जिक्र सांस की रवानी के साथ करने को हमें दिया कि आप अगर ये करते रहें उठते बैठते तो फिर एक आदत बन जाएगी आपकी, एक वक्त आएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा और वो जिक्र आपके अंदर बहना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे कौन से इस्म हैं, ऐसे कौन से जिक्र हैं जो उठते बैठते करने चाहिए और जिनकी बरक़ात भी बहुत ज़्यादा हैं? बहुत सारे ऐसे अस्कार हैं जिनमें खुसूसियात जो है, अगर मैं ज़िक्र करूं खुसूसियत के साथ तो इस्तिग़फ़ार है। बिल्कुल ठीक। और हमारे यहाँ सिर्फ एक जहनों में ये बात बैठी हुई है कि इस्तिग़फ़ार सिर्फ गुनाहों से माफ़ी के लिए भी है। बिल्कुल ऐसे ही। जबकि इस्तिग़फ़ार के दीगर फ़वाइद भी हैं, तलब रिज़्क़ के लिए भी है, औलाद के लिए भी है, और माल में बरकत के लिए भी है, गुनाहों की माफ़ी के लिए भी है, तौफ़ीक़ात में इजाफ़े के लिए भी है। तो इस्तिग़फ़ार के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसी तरीके से दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ये वो समझें इबादत है कि जिसके लिए कुरान में भी आया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। और मैं अगर कहूँ इसके बारे में बहुत सारी रिवायात हैं, उनमें से एक रिवायत ये है कि ज़बान पे खफीफ है, मीज़ान अमल में सकील है। क्या बात, यानी बोलने में हल्का जिक्र है, लेकिन जब नामे अमल में तोला जाएगा तो सबसे भारी जिक्र होगा। और जाहिर सी बात है अपनी ज़बानों को मुअत्तर करना चाहिए ज़िक्र के साथ, इसलिए कि बहरहाल ये ज़िक्र अकेला ज़बान पे जारी नहीं होता। ज़ाहिर है कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामी जब ज़बान पे आएगा और ज़बान जब उस नाम की चाशनी महसूस करने की आदी हो जाएगी तो यकीनन वो नाम ज़बान के ज़रिए से दिल में असर करेगा, और जिसके दिल में मोहम्मद बस जाए, अल्लाह का महबूब बस जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता कि जहाँ पे ख़त्मी मर्तबत आ जाए वहाँ परवरदिगार आलम मौजूद ना हो। इसलिए कि यही वो वसीला हैं जो मखलूक को खालिक से मिलाते हैं। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है। और ये जिक्र करने के लिए बिल्कुल रमज़ान की कैद नहीं है। ये बात हम पहले शो से करते आ रहे हैं कि जितनी भी नेकियां हैं, जितने भी आमाल हैं, वो सिर्फ रमज़ान तक महदूद ना रहें। हमारा कीमा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। जब आप ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अगले पड़ाव पर पहुंच चुके होंगे। तो लौट कर आइए रौनक रमज़ान में। वेलकम बैक टू रौनक रमज़ान। और शेफ कहाँ तक पहुंचे हम? आज हमारी शेफ जो हैं वो कैलेंडर के बच्चे नहीं होते थे, वैसी लग रही है। उनकी टोपी जो है वो यहाँ तक आई है। हमारा कीमा रेडी हो गया। हमारा कीमा नहीं रेडी हो गया, चिकन का कीमा रेडी हो गया। ठीक है साहब, ये क्या सुन रहा हूँ मैं? असल में यहाँ पर लिए का रस पोशीदा था हमारे लिए कीमा। ये है बात असल में। वो असल में तुर्की से आई है ना, तो इनको थोड़ा सा सेंटेंसेस में प्रॉब्लम हो रही है, ये इनको माफी है। अच्छा, दिस इज समोसा पट्टी, मांडा पट्टी जिसको बोलते हैं। मैंने इसको इस तरह से पीसेस कर लिए। ठीक है, अभी हमने देखे हम किस तरह से हम असेंबल करेंगे इसको। सबसे पहले सेंटर में हमने ये कीमा डालना है। ठीक है, एंड यू कैन ऐड, इसमें आप चीज भी ऐड कर सकते हैं, इट्स ऑप्शनल। ओके, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, ये मैंने बनाया है लाइक दिस इज फ्लावर, ऑल पर्पस फ्लावर। इसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसको थोड़ा सा इसका लाई बना लिया है। ठीक है, वो जो गाढ़ा गाढ़ा इसको लगाना पड़ता है चिपकाने के लिए। ठीक है, मैदा है ना ये। अच्छा जी, इसको हम ये लगाएंगे लाइक दिस 4 कॉर्नर्स, ताकि वो खुले नहीं। परफेक्ट, वो चिपक जाता है। माफी, खुशबू बहुत तंग कर रही है मुझे। मैं तो सिर्फ मैं हो चुका हूँ। हमें भी। मैं इस वक्त बहुत दूर जा चुका हूँ दोस्तों। मैं आप लोगों के साथ नहीं हूँ। अच्छा, ये मैं प्रवास कर रहा हूँ। ये इस तरह होगा, बस थोड़ा ही टाइम रह गया इफ्तार में। इस तरह हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा एक बॉक्स पैटी तैयार हो गया। ठीक है, ठीक है। अब आप क्या चाहती हैं? नहीं, कुछ नहीं, मैं इधर रखते जाती हूँ, फिर इसको हम एक साथ फ्राई कर लेंगे। ठीक है, बिल्कुल ठीक। आप चाहती हैं मैं साथ साथ ये बना दूं? हाँ, ये आप बना दें, पीना कोलाडा। ओके, तो इसमें सबसे पहले शेफ आइस। यस, पहले आइस। सबसे पहले इसमें आइस डाली आपने। बिल्कुल ठीक है, आइस 1 कप आइस है इसमें, 1 बोल। 1 कप इसमें हम बर्फ डाल रहे हैं जी। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं हो रहा कि ये 1 कप है या उससे ज्यादा। मैं बस डाले जा रहा हूँ। 1 कप आपने इसमें बर्फ डाली। क्योंकि शेफ ना होने का फायदा भी तो ना मुझे, मेरी लाइलमी का जी। अच्छा, इसके बाद पाइनएप्पल चंक्स। पाइनएप्पल चंक्स सारा डाल दिया। बिल्कुल। ओके, नाउ इसमें डाल दें आप कोकोनट पाउडर, कोकोनट मिल्क पाउडर, वो जो रखा है कोकोनट मिल्क पाउडर। आगे
जी ओके, ये डाला ये सारा? जी सारा। ये कितना है? दिस इज 1 कप, 1 कप। पूरा मेजर। अब एंड नाउ ऐड ऑरेंज, ये पाइनएप्पल एंड ऑरेंज जूस है मिक्स्ड, ये डालना है। ये फ्रेश है या ये फ्रेश? फ्रेश। यस, फ्रेश जूस हो गया। ये आपने शुगर डाल देनी है इसमें। ओके, ये दोनों शुगर लग रही है मुझे वैसे। नहीं, दिस इज पाइनएप्पल जेलो, ये भी डाल दें और ये भी डाल दें। पाइनएप्पल जेलो भी डालेंगे इसमें। ये कितनी कितनी थी? मैंने सारी डाल दी। 2 टेबलस्पून सही डाला है। ओके बस ठीक है। अब क्या है? अब इसमें आपने ये डाल दी। ये क्या है? ये क्या है? सॉरी। तो फनी पार्ट है कि शेफ मुझसे पूछिए कि ये क्या है? ये दिस इज डेसिकेटेड खोपरा, पिसा हुआ खोपरा। ये बात आप पहले कह देते। आपने मेरा इम्तिहान जरूर लिया डेसिकेटेड कह के। अब कहें कि ये पिसा हुआ कोबरा। जी, खोपरा। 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 खोपरा मुफ्ती साहब, कोबरा नहीं डाल सकते इसमें हम। मैं वही सोच रहा हूँ कि ये लेडीज का भी कोई मुश्किल सा नाम? दिस इज क्रीम। ये नहीं, कोई और मुश्किल हो रहा है। क्रीम तो आसान है, ये तो मैं क्रीम कहता डाल दें इसके अंदर एंड उसके बाद आपको ब्लेंड करना है इसको। हूं। और ये क्रीम कितनी है? ये बहुत क्रीम सारी है 1 कप है, 1 टेट्रा पैक। 1 टेट्रा पैक। देखने में तो काफी लजीज लग रहा है ये लजीज, पीने में भी बहुत लजीज है ये। और बहुत ही रिफ्रेशिंग भी लग रहा है। एग्जैक्टली। वहाँ से मुझे लग रहा है कि आखिरी रमजान तक आप एक्सपर्ट हो जाएंगे ड्रिंक्स बनाने। मैंने रोक दिया, आप बात कर लें। मैंने बोला कि आखिरी रमजान तक आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, है ना? ड्रिंक्स बनाने। मुझे एक लगता है सूरत में होंगे, जो कुछ सीख रहे हैं वो याद भी रखेंगे। वो याद भी ये बात रहे। भी है, वो जो बिल्कुल। वो आप बात कर रहे थे इल्म और मालूम वाली जो आप बात कर रहे थे, है ना, कि सिर्फ सर से ना गुजर जाइए। अच्छा, रमजान के इसका बाद, भी रमजान के मेरा अपना जूस कॉर्नर हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही कहना ये चाहती तो हूँ हो सकता एक्चुअली। है। खाना पकाने की समझ नहीं आ रही, ये सारे ड्रिंक्स मैं याद कर लूंगा आपके। और खाने के साथ तो ड्रिंक्स आपको पता है सभी लेते हैं। जी बिल्कुल। और सच्ची बात जहाँ ये पे है- आप खाने की रेडी लगाएंगी वहीं पे मैं अपना साथ में ठेला लगा दूंगा। बेस्ट हो गया। ये डन हो गया हमारा। ये हो गया? Yes, it's ओके, done. परफेक्ट। तो इफ्तार की तैयारी रौनक रमजान में है जारी। उम्मीद है कि आपके घरों में भी इस वक्त किचन से महक उठ रही होगी खाने की, और आप बेकरारी से इंतजार कर रहे होंगे। और साथ साथ जो इस्म अलामा साहब ने बताए हैं वो जरूर पढ़ते रहिए, ताकि आप सिर्फ भूख ना काट रहे हों, रमजान से पूरा भरपूर फायदा उठाएं और खूब सवाब समेटें। एग्जैक्टली। अच्छा, जिस तरह ये मैं बॉक्स पैटीज बना रही हूँ, अगर आप लोग इसको 3-4 घंटे पहले बना के रखेंगे, थोड़ा सा इसको रेफ्रिजरेट कर लीजिएगा, लाइक 30 to 40 मिनट्स, थोड़ा सा इसको, ताकि ये थोड़ा सा बाइंड हो जाए। और फिर जब ये फ्राई होंगे तो बिल्कुल फूल जाएंगे ये। लेकिन अभी आई डोंट हैव टाइम, तो मैं इसको डायरेक्टली फ्राई करूंगी। मैं 1-2 और बना लेती हूँ। शेफ जी इसमें मैंने थोड़ा ज्यादा डाला, ये मेरा, ठीक है। ये याद रखिएगा। ठीक है, इधर याद वाला। है, बिल्कुल याद है। तो मैं थोड़े से ये और बना लेती हूँ। मुफ्ती साहब, हम कल तज़किरा कर रहे थे कि चखने के रोजे में चखने के हवाले से कोई आप जिक्र कर रहे थे, तो इसकी क्या इजाजत है? तो असल में मैं ये कहना चाहूँगा कि वैसे रोज़े में आमतौर पर चखना मना है, बिल्कुल, कि भाई, मगर अगर कोई ऐसा जालिम अगर शौहर है कि अगर कोई चीज़ ज़्यादा वो हो गई तो वो इस पर फसाद खड़ा कर देगा या घर में वो होगा, तो उस सूरत में फुक़हा ने कहा कि फिर चखने की इजाज़त है। अच्छा। अब चखने की तारीफ क्या है? बिल्कुल। अब इसकी एक सूरत तो वो है जिसमें रोज़ा टूट जाएगा, और एक सूरत ये है कि जिसमें रोज़ा नहीं टूटेगा। ठीक है। आमतौर पर जब बंदा चखता है, ये बड़ी तवज्जो से सुन ले, चखता है ज़बान पर लगाकर टेस्ट महसूस करके वो फिर निगल लेता है। अगर उसने इसको इस तरह चखा कि ज़बान पर चखकर उसका टेस्ट महसूस किया और निगल लिया, तो फिर उस सूरत में वो रोज़ा टूट गया। अच्छा। हाँ, मगर अगर इसके बरअक्स अगर ये है कि उसने ज़बान पर टच किया और उसका जायका महसूस हुआ और वो निगलने से पहले थूक दिया, जैसे मिसाल के तौर पर थूक दिया, टेस्ट महसूस हो गया, तो उस सूरत में फिर फुक़हा ने कहा कि इतनी इजाज़त है, मगर शर्त यह है कि अगर ऐसा फसादी और ऐसा कोई जो है जालिम शौहर हो, या फिर जो है घर में ऐसे कोई फसादी मामला हो। इसके साथ साथ उलमा ने ये भी फरमाया कि अगर कोई बंदा कहीं कोई चीज़ ऐसी ले रहा है, जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप जो है वो गरमा लिया, ठीक है, या गरमा लेकर घर आ गए, मीठा है या नहीं, अब वो पता ही नहीं है। ठीक है। अब लेकर आने के बाद वो कहेगा भाई मैंने तो दे दिया था उस वक्त,
تو اس صورت میں اگر وہ معلوم ہو کہ اس کا چکھے بغیر اس کا ذائقے کا صحیح معلوم نہیں ہوگا تو پھر مگر شرط یہ ہے کہ زبان پر رکھ کر اس کی ٹیسٹ محسوس کر کے تھوکنا ہے، نگلنا نہیں ہے۔ نگل لیا تو روزہ گیا، محسوس کر کے تھوک دیا تو پھر اجازت۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ ایک چھوٹا سا بریک ہے اور لوٹ کر آئیں گے رونق رمضان میں، تب تک ہمارے یہ پیٹیز تیار ہو چکے ہوں گے امید کرتے ہیں، ایسے ہی ہے شیف؟ بالکل، ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ رونق رونق رمضان میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم کہاں پہنچے شیف؟ آلموسٹ فرائی ہو گئے ہماری ٹھیک ہے، باکس پیٹیز، ٹھیک ہے، بہت کرسپی لگ رہے ہیں یا کرسپی اینڈ گولڈن، دس از دا کلر، اس سے زیادہ بالکل ڈارک نہیں ہو کیونکہ وہ جلے جلے لگتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، اور ہمیں اس کو اسٹرینر میں نکال دو کہ ایکسس آئل اس میں نکل جائے، ورنہ پھر وہ آئلی منہ میں آتا ہے تو اٹس ڈزنٹ لک، یو نو، اچھا نہیں لگتا، ٹیسٹ اچھا نہیں آتا، پھر آئلی ہو جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم نے اس میں نکال دی ہے۔ اوکے پرفیکٹ، تو ہم اور بھی بنائیں گے ابھی؟ جی ابھی ہم اور کیونکہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اور کی ضرورت ہے۔ جی بالکل ہے۔ اوکے پرفیکٹ، اور ہمارا ڈرنک بھی تیار ہو چکا ہے، تو افطار کی جانب ہم بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ ہم تھوڑے سے اور بنا لیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ بالکل، یہ آپ ہاں یہ مجھے دے دیں۔ قیمہ، یس، یہ میں اس کا فلیم میں تھوڑا سلو کر دیتی ہوں۔ سلو کر دیتے ہیں، جی میں نے شاید بڑھا دیا، چلیں اب ہم پتہ کیسے چلے گا؟ اناڑی ہوں میں، ٹھیک، میں نے کم کر دیا۔ جی اب ہم مزید بنا رہے ہیں۔ ہاں یہ آپ دیکھتے رہیے گا، ان کا آپ ایکسپرٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ میں ہو جاؤں گا، آخری روزے تک میں ہو جاؤں گا، ویسے پچھلے سال بھی اینڈ تک پہنچتے پہنچتے میں ہو گیا تھا، ٹھیک ہو اب بھی گیا ہو جائیں گے، اس کے بعد سب بھول گیا تھا۔ پریکٹس چھوڑ دیتے ہیں بھائی۔ یہ آپ کی، ہاں تاکہ اس میں نے اس لیے رکھی دیٹس کہ یہ ڈرائی نہیں ہو جائے۔ اچھا آج کا کوئی ٹوٹکا بھی تو بتانے والی ہاں، ہیں میں بھائی، یہی- اب وقت ہوا چاہتا ہے رونق رمضان میں شیف کے ٹوٹکے کا۔ ٹوٹکا از دس، یہ جس طرح میں نے اس کو ریپ کر کے رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، دس از مانڈا پٹی، اگر آپ اس کو کھلا رکھ دیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ یہ ڈرائی ہو جائے گا، پھر جو آپ یہ جو آپ نے کیا کہتے ہیں آل پرپز فلاور کا جو آپ نے لائی بنا کے رکھا ہے، یہ چپکے گا نہیں، کھل جائے گا سارا، اور آپ کو آئل میں ساری جو بھی آپ نے اس میں فلنگ کی ہوگی ساری کھل کے ووک میں آ جائے گی آئل میں، تو دیٹس وائی اس کو تھوڑا سا کور کر کے کلنگ ریپ میں یا کسی تھیلی میں آپ کر کے رکھ دیا، نیوزی لینڈ کپڑا جو ململ کا کپڑا ہوتا ہے اس سے آپ ڈھانک کے رکھ سکتے پلیٹ پہ، ٹھیک ہے۔ چلے اب ہم ایک اور بنا لیتے ہیں۔ اچھا وہ میں کہہ رہا ہوں کچھ ٹائم بعد نورین ٹوٹکے والی آپا کہلائی ہے نا، ان کی کتابیں آیا کریں گی، ان کی بکس شائع ہوں گی۔ میری ریسیپی بک تو ویسے ہی آ رہی ہے، اچھا آنے والی ہے۔ ارے واہ واہ، اس کی پروموشن بھی کر دیں، لگے ہاں، میری ریسیپی بک آ رہی ہے myrecipeforyou.com by chef نورین انصاری، میری بہت جلدی آنے والی ہے، تو بس جسٹ یو نو ویٹ اینڈ واچ۔ بھائی کیا بات، یہ بھی ایک علم ہے۔ جی بالکل، یہ بڑا اہم علم ہے، اس سے انکار نہیں کر سکتی کائنات کی کوئی بھی ہستی۔ اور اس میں کیا ہے زبردست جو چیز ہے اس میں ٹرانسلیشن کے ساتھ ہے، اردو اینڈ انگلش پلس ٹوٹکے یہ آپ نے مفتی صاحب کی طرف دیکھے کیوں کہا؟ میں خاص طور پہ آپ نے مفتی صاحب کو ٹوٹکے سنے ہیں نا، وہ میں نے سب ٹوٹکے گھر میں بتائے۔ ہاں، اور اب آپ کو صرف یاد کرنے کی ضرورت نہیں، اب آپ کو وہ کتابی شکل میں بھی دستیاب ہے، ہے نا، بہت جلد ماشاء اللہ۔ اور تقریباً ٹوٹکے جو انہوں نے بتائے بہت کام کے، کارآمد ہے، بہت کام کی چیز ہے ماشاء اللہ۔ کیا بات، اس کا مطلب آپ کے گھر میں وہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں؟ وہ کرنا ہی نہیں کرنا ان کا معاملہ میں بتا دیتا ہوں۔ اب میں اپنی ذمہ داری پوری کر دیتا ہوں بتا کے بھائی بابا۔ اچھا ہم اس کا ایک اور بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ اس راز سے پردہ اٹھانا چاہیں گی شیف کہ جب یہ شو ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ سب کھاتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں۔ سب کون؟ آپ سارا الزام مجھ پہ دھر دیا انہوں نے۔ ارے ہم نے بھی کھایا ہے ایسی کہ ہاں، اور جو کیمرے کے پیچھے ہمارے دوست احباب ہیں وہ بھی کھاتے ہیں، اور یہ سب ایسے ہوتے ہیں کہ مانو جیسے کبھی تھے ہی نہیں۔ چلے ہم ایک اور ڈال دیتے ہیں۔ ہو چکا، اصل میں یہاں پر محسن بھائی ہم سب کو اِشارہ کرنا چاہیے کہ جب ایک وہ بہت مشہور واقعہ ہے کہ ایک گھر میں کچھ نہیں تھا، انہوں نے تھوڑا سا جو ہے وہ کسی کے بھیجا، تو انہوں نے کہا ہم سے زیادہ ضرورت مند ہمارے پڑوسی ہے، اور یہاں تک کہ گھومتے ہوئے جو ہے نا انہی تک آیا۔ تو جب یہ بن جائے تو اب یہ نہیں کہ میں کہوں گا صادق نقشبندی میں پیٹیز کھاؤں گا، مبشر بھائی کہیں گے میں کھاؤں گا، آپ کہیں گے نہیں یار کچھ ہم کھا لیں گے، کچھ دوسرا کچھ اور بھی کھا لیں گے۔ بالکل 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 ایسا ہی ہونا چاہیے، اور یہی مجھے لگتا ہے کہ آج کا جو موضوع ہے ہمارا کہ ہمیں رمضان کیا سکھاتا ہے، اس میں ایک یہ بھی بہت اہم بات ہے کہ رمضان ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ ہم نے سارے چٹنی کر جانا، چاہے وہ پھر مال ہو، چاہے کسی کا حصہ ہو، چاہے کھانا ہو۔ حیرت والی بات ہے
کہ ایک جنگ کے موقع پر ایک صحابی جو ہے نا انہوں نے دیکھا کہ کوئی پانی تو وہ دوڑتے ہوئے لے گئے ان کے قریب، تو کہیں اور سے آواز آ رہی تھی کہ پانی، تو وہ اس وقت وہ شہادت کا وقت تھا، جان نکل رہی تھی، تو کہا نہیں وہاں سے پانی کی آواز آ رہی، وہاں لے جاؤ۔ جب وہاں پہنچے تو کہیں انہوں نے کہا نہیں یہاں سے پانی، جب یہاں آئے تو یہ دم توڑ چکے تھے، وہاں پہنچے تو ان کا دم ٹوٹ چکا تھا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی ذات پر دوسرے کو ایثار کرتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں۔ کیا بات ہے! تو یہی وہ سبق ہیں جو ہمیں سیکھنے ہیں رمضان کے حوالے سے۔ یہ راؤنڈ ہو گیا یس شیف، اٹس ناٹ یور ڈے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ چلے دس از ڈن، یہ ہو گیا ہے بالکل ڈن ہے، بالکل پرفیکٹ، دس از ڈن، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا اس میں اب چونکہ جگہ باقی نہیں ہے، ہاں تو میں اس کو پھر اس میں شفٹ کر دیتی ہوں، پھر ہم اس میں باقی کے نکال دیں گے۔ دیکھیں کتنا ایکسس آئل نکلا ہے۔ بالکل ایگزیکٹلی، یس یس یس۔ اور یہ بالکل اس کی ضرورت نہیں ہے ہمیں۔ یہ آپ کیسے یہاں لگانا چاہیں گی؟ آپ اس کو دیکھیں، میں اس کو دیکھتا ہوں۔ ہاں آپ اس کو دیکھیں، مجھے دے دیں، تھینک یو۔ میں اس کو دیکھتا ہوں، آپ سب مجھے دیکھیں کہ میں اس کو کیسے دیکھتا ہوں۔ ویسے ہو گیا نا آپ کو آپ کی کڑھائی کو اس وقت کوئی نہیں دیکھے گا کیونکہ سامنے فرائی رکھا ہوا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، میرے خیال میں اس کو نکال لیا جائے۔ جی نکال لیے، اس میں ڈال دیں۔ میں نے جس مشکل سے نکالا ہے نا، یہ بھی مورخ لکھے گا کہ کسی نے پیٹی نکالا تھا ایزلی۔ وہ نورین وانی نے پہلے ہی بتا دیا، خدا نہ خواستہ نکالتے وقت کچھ ہو گیا تو کارن فلور استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ حاضرین کے لیے، آپ کے لیے نہیں، اللہ آپ کو بچائے، مگر کسی کے ساتھ ہو جائے تو طریقہ ہے۔ جی بالکل بالکل بالکل۔ پھر ہماری سونیا باجی نے بتایا کہ وہ انڈے کو پھینٹ کر، وہ بھی کچھ بتایا، انڈے کی سفیدی۔ اچھا انڈے کی سفیدی بھی؟ جی بالکل۔ گھر میں یہاں سے بھی کوئی ٹوٹکا آ جائے؟ نہیں میں نے تو گھر میں تو انڈے کا بتا دیا۔ آپ کا ہاتھ جل جائے تو انڈے کی سفیدی جو ہوتی ہے وہ اس پر لگا دیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل صحیح۔ ببلز نہیں بنتے۔ کیا نہیں ہوتا اس سے؟ ببلز نہیں بنتے نا، ببلز نہیں بنتے، ہاں وہ جو بن جاتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، یہ ہو گیا ڈن، یہ ہو گیا۔ یس چلیں ہم آف کر دیتے ہیں یہ ہم۔ اچھا کیسی اچھی بات ہے کہ کس پرفیکٹ ٹائم پہ ہمارا آخری پیٹی تیار ہوا ہے کہ جب کراچی اور اس کے مضافات میں اذان کا وقت بالکل ہوا چاہتا ہے اور افطار کی تیاریاں عروج پر ہیں، آپ کے گھروں میں بھی اور ہمارے رونق رمضان کے کچن میں بھی۔ اور آپ جائیے افطار کر کے لوٹ کے واپس ہمارے پاس آئیے رونق رمضان میں، تب تک ہم بھی ساری یہ سرونگ اپنے مہمانوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ رونق رمضان، رونق رمضان۔ رونق رمضان میں افطار کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں، اور سب سے پہلے تو ہم اپنے شیف کے بنائے ہوئے یہ پیٹیز جو ہیں یہ مہمانوں کو سرو کرتے ہیں اور ان سے رائے بھی لیتے ہیں کہ ہماری شیف جو ہیں ماشاءاللہ دیکھنے میں تو بہت ٹیسٹی لگ رہا ہے، بس آپ کا ووٹ جو ہے وہ ان کی بقا کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور حضور علیہ السلام کا طریقہ تھا کہ جب کوئی چیز پسند آتی تھی تعریف فرماتے تھے، اور اگر اچھی نہیں لگتی تھی تو آپ خاموش ہو گئے۔ اچھا ہمارے اپوزٹ ہوتا ہے کہ ہمارے اچھا نہیں لگتے تو ہم فوراً شروع ہو جاتے کیا یہ، اور اگر اچھا لگتا ہے تو پھر ایکسپریشن بھی نہیں ہوتی ہے، یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ جب اچھا لگتا ہے تو ہم چپ کر جاتے ہیں، پھر ہم محب ہو جاتے ہیں۔ ہاں نہیں محب تو ہونا چاہیے، مگر وہ بیگم یا بہن یا ماں یا بیٹی کسی نے بنایا تھوڑی سی تعریف کر کے اس کا دل تو خوش کر دینا چاہیے۔ بالکل اپریشیشن چاہیے ہوتی ہے، اتنی محنت کے بعد۔ ویسے یہ ایک بہت اہم مدعا ہے، آپ پلیز چکھیے تاکہ ہم شیف کو بھی فیڈ بیک دے سکیں اپنی۔ یہ ایک بڑا اہم مدعا ہے، ہمیشہ میں رمضان میں نوٹ کرتا ہوں، اور میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ چاہے وہ سوشل میڈیا پر ہو یا چاہے پروگرام کے توسط سے ہو، کہ خواتین جو ہیں وہ آؤٹ آف دا وے جا کے ہمارے لیے وہ ساری سحری ہو چاہے افطار ہو وہ تیار کرتی ہیں، کچن میں کھڑی رہتی ہیں چولہے کے آگے۔ میں تھوڑی دیر یہاں کھڑا ہوتا ہوں تو حالت غیر ہو جاتی ہے، ٹرسٹ می، لیکن ہماری مائیں بہنیں جس طرح سے محنت کرتی ہیں وہ سحر میں بھی اتنا ہی وقت لگاتی ہیں کچن میں، اور ہمارے لیے طرح طرح کے لوازمات تیار ہوتے ہیں، پراٹھے بنتے ہیں تو لسیاں بنتی ہیں تو ساتھ کچھ لوازمات ہوتے ہیں، اور افطار کا تو پھر پوچھیے ہی مت۔ تو ان کو داد بالکل ملنی چاہیے، اور ان کا حق ہے وہ داد، وہ بھیک میں نہیں کہہ رہے ہم کہ آپ ان کو دیں، ایگزیکٹلی وہ اتنا کچھ کرتی ہیں آپ کے لیے، آپ بھی بہت کچھ کرتے ہیں۔ اب آپ اس کو اس کمپیریزن میں نہ لیجیے گا، آپ فوراً ایگو آپ کی ہرٹ ہو جاتی ہے۔
तो आप भी बहुत कुछ करते हैं बाहर, मान लिया, लेकिन वो जो आपके लिए जो तरह तरह के मनोसलवा जो आपके लिए तैयार होता है ना घर में, उनको दाद दिया करें। सर कैसा रहा, पास हो गए? जी, मैं अभी वही ऐसे जो है, मुझे एक तो बहुत मज़े का बना था, तो मुझे इसके साथ साथ वो सादिक साहब जब इसार की बात कर रहे थे तो एक कहानी में पढ़ रहा था। एक वालदा जो थी, उन्होंने उनकी बेटी के हाथ में 2 सेब थे, और तो वालदा ने जो है बड़े प्यार से उससे कहा कि एक सेब मुझे दे दो। तो बेटी ने फ़ौरन एक सेब पे चक मारा। अच्छा। फिर उसके बाद उसने दूसरे सेब पे चक मार दिया। उसने बेटी ने, जो 5 साल की बेटी थी, उसने पहले एक सेब पे चक मारा, फिर दूसरे पे मारा। तो वालदा का दिल थोड़ा सा खट्टा हो रहा है कि यार इतनी मैंने तरबियत, इतना मैंने इसको सिखाया चीज़ें, और इसने मेरा दिल तोड़ दिया। अभी वो सोच ही रही थी, बेटी ने अपना सीधा हाथ आगे किया और कहा अम्मी ये वाला ज़्यादा मीठा है। वाह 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 वाह। तो वो जो इसार वाली बात थी, तो वो यही है कि आप आगे कहेंगे ये मज़े का है, ये आपके लिए। क्या बात, आप खाएं। क्या बात। तो गोया इससे हमें क्या सीखा मौसे ने सार का दोस्तों, हमने क्या सीखा? मेरी पूरी टीम के लिए ये पैगाम है बेसिकली असफंदियार साहब की तरफ से, कि आप जब आपको लगे कि ये बहुत अच्छा है तो आपने मुझे दे देना है फिर ये सारा। ये सीखा आज के प्रोग्राम में, ये सीखा कि पेटिस हमने खा लिया, जूस आप लोग पी सकते हैं। क्या कल जूस आपने पिया था और चिकन इन लोगों ने खाया था। मैं प्लेट नहीं, आप जहमत नहीं करें। नहीं मैं शुक्रिया। तो गोया आज फिर हमारी शेफ जो हैं उनको सारे नंबर मिल बहुत गए। अच्छा, बहुत अच्छा। मुफ्ती साहब आप जरा खुल के तारीफ नहीं कर रहे, आप कंजूसी से। नहीं माशाल्लाह, मैंने अभी नौरीन वाजी से कहा, मैंने कहा आपने कहा पास हो गए, तो मैंने कहा पास का लफ्ज़ ना बोला जाए, चूँकि वजह ये है कि पास कहा जाता है ठीक है, हो गया, खा लिया, बस ठीक है, बस कर दिया। ये फर्स्ट यानी ऐसा है नंबर 1, एक के बाद अंदर से नफ्स कह रहा है कि दूसरा, मगर मेरा ख्याल है ईसार कह रहा है कि नहीं दूसरों का ख्याल। तो ये है ना कि इतना अच्छा है माशाल्लाह। दूसरा, मैं कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, हमारे एक टीचर थे IR के। अच्छा। वो फरमाते थे कि जहाँ हमारा अखलाक सबसे अच्छा होना चाहिए वहाँ हम हिटलर बनते हैं। बाहर निकलते हैं तो हम यहाँ इतने अच्छे मौलवी साहब, इतने बड़े चौधरी साहब अच्छे हम वो बनते, इतने मुस्कुरा कर घर आकर इधर लाओ पानी, ये क्या किया। तो जहाँ हमारे घर वालों के लिए जहाँ अखलाक का सबसे ज़्यादा हकदार है वहाँ हम हिटलर बनते हैं। जहाँ अखलाक वो है दुनियावी दिखावे में करते हैं। तो मैं ये मकसूद कलाम ये है कि हमें चाहिए कि हमारे घर वाले बनाए, तारीफ़ करें। तारीफ़ करने से एक फ़ायदा ये होगा कि घर में एक सुकून भी होगा, दूसरा बेगम हो, बेटी हो, भाई बहन हो या माँ हो, और अच्छा अच्छा बना कर खिलाएगी। ये बात जी साथ जो अक्सर लोग नहीं करते हैं, उसकी तारीफ़ तो करते हैं, लेकिन जब तारीफ़ करते हैं तो तारीफ़ करनी आनी चाहिए और तारीफ़ लेना भी आना चाहिए। हमें अक्सर तारीफ़ लेना नहीं आता है। जो कहते हैं कि जी बहुत अच्छा बना है, तो कहना नहीं आज तो ज़रा जल गया, नहीं वो ज़रा तेल ज़्यादा डल गया, अच्छी बात। ये आपके कपड़ा अच्छे पहने, नहीं ये तो पुराना जोड़ा है। मैं ऐसे भी कहता हूँ भाई आप शुक्रिया कहते हैं, शुक्रिया कहते हैं, थैंक यू। अच्छा, बात ऐसा होता है कि घर में ना एक बेगम की तारीफ़ हो रही हो तो फिर माँ कहती है बहुत हो गई है। ये मैं माशरे की बात करता हूँ। अब बढ़ते हैं हमारे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका उन्वान है आओ वादा करें। आओ वादा करें में आज जो हम गुफ्तगू कर रहे थे और जिस पर हमारे जय्यद उलमा हैं उन्होंने भी रोशनी डाली, और हम उस पर मैंने, अगर मैं गलत नहीं तो मैंने गुज़श्ता बरस भी उस पर आपको थोड़ा सा गुजारिश की थी कि उसका ख्याल रखा कीजिए। वो एक किस्सा है बाबा जी इशफाक अहमद साहब का। वो कहते हैं कि उनका पोता उनके पास आया भागता हुआ और उसने कहा कि बाहर बेल हुई, तो जब वो बाहर से लौट कर आए उन्होंने कहा कि बाबा वो ना बाहर कूड़े वाला आया। तो उन्होंने कहा कि बैठो मेरे पास, कूड़े वाले हम हैं, वो सफाई वाले हैं। कि वो तो सफाई वाले हैं, हम कूड़ा फैलाते हैं ना। तो गोया इसका मकसद ये है, मैं गुफ्तगू को तरबियती जुमला कि कूड़े वाले तो हम हैं, वो है सफाई वाले। तो एक तो इसमें से हमें एक ये सबक भी मिलता है कि उनकी इज्जत करें, कि पेशा कोई छोटा नहीं होता। तो दूसरा जो वादे की हम बात कर रहे हैं, वो वादा आज ये करते हैं मिलकर कि जो कूड़ा फैलाने की एक हमारी आदत है ना, ये एक हमारी समझ लीजिए कि कौमी फरीजे की तरह हम करते हैं इसको,
کہ بھائی سڑک صاف ہے, کیوں صاف ہے, یہاں پہ کوئی ریپر کیوں نہ پھینک دیا جائے. آپ کو ایسی ایسی جگہوں پر یعنی اب ہم جب کسی سفر میں کسی ایسے علاقے میں جاتے ہیں جہاں پر انسان کی رسائی نہیں ہوئی ابھی تک یا بہت زیادہ لوگ نہیں جا سکے, تو وہاں سے لوگ لوٹ کر آتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں کہ وہاں بڑا صاف تھا وہ بیچ, وہ پہاڑ بڑے صاف تھے. کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ انسان نہیں گئے ابھی تک. تو یہ بڑی شرمناک بات ہے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے. رونق رمضان میں ہمارے ساتھ ہیں. رونق رمضان. تو گویا یہ تو سڑکوں پر گاڑیوں کے شیشے کھلتے ہیں اور وہ پھینکتے ہیں, اور میری یہ اچھی یا بری عادت ہے کہ جب میں قریب جا کر ان کو اشارتاً بھی کچھ کہنے کی کوشش کرتا ہوں تو وہ بڑی پراؤڈلی کہتے ہیں کہ نہیں اس میں کیا قباحت ہے, جاؤ اپنا کام کرو, تم اتنی ہمیں سبق سکھانے آ گئے. تو یعنی ہم ریسیونگ اینڈ پہ جو آپ بات کر رہے تھے اسفند یار صاحب کہ ہم ریسیونگ اینڈ پر بھی اچھے نہیں ہیں, کہ ہم شرمندہ ہی ہو لیں یا ہم تعریف کو ہی خوش اسلوبی سے لے لیں, تو ہم ریسیونگ اینڈ پہ بھی اتنے ہی اتراتے ہیں کہ نہیں ارے تمہیں کیا پتا, جاؤ اپنا کام کرو بھائی, تم ہمیں کہاں سبق سکھانے آ گئے ہو, درس دینے آ گئے ہو, کہ انڈیکیٹر بھی دیں. اب ہم گاڑی سے ریپر بھی باہر نہ پھینکیں, اب ہم سگریٹ پیتے ہوئے گاڑی سے ہاتھ باہر نکال کے بھی نہ رکھیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور میں یہاں پر ایک بات کہوں حسین بھائی کہ ایک تو باہر کا کوڑا ہے اس کو صاف کرتے ہیں, ایک اندر کا کوڑا بھی ساتھ لے جائے. وہ اندر کا کوڑا فوراً ظاہر ہو جاتا ہے. ایک تو اس نے جو باہر چھلکے پھینک دیے, جب آپ قریب جا کر ان کو کہتے ہیں کہ یہ حرکت نہ کرتے, آپ گاڑی میں سائڈ پہ رکھ لیتے, ایک شاپر رکھ لیں اس میں ڈال دیتے, اور پھر کوئی ڈسٹ بن دکھتا تو اس میں, لیکن وہ جو اندر کی غلاظت ہے وہ فوراً سامنے آتی ہے یہ کہتے ہوئے کہ جاؤ اپنا کام کرو. صحیح فرما رہے ہیں. یہاں پر سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کا بہت مشہور کلام ہے کہ اندر کو کوڑے کو صاف کرنے کے لیے آپ طریقہ بتاتے ہیں اور فرماتے الف اللہ چمبے دی بوٹی من وچ مرشد لائی نفی اسباب دا پانی, جو ہے نا وہ بات. اس میں یہ ہے کہ اندر کو کوڑے کو صاف کرنا جائے, اور اندر کے کوڑے کو صاف کرنے کا ایک راز یہ ہے کہ انسان کا دل جو ہے نا یہ سلطان البدن ہے اور یہ پورے جسم کا بادشاہ ہے. یہ ٹھیک حضور نے فرمایا اذا صلحت صلح الجسد واذا فسدت فسد الجسد الا هي القلب. فرمایا یہ ٹھیک تو سب ٹھیک. اب یہ اندر جو ہے نا, اور اس دل پر مسلط شیطان بھی ہوتا ہے, اور جب شیطان ہوتا ہے تو جب اللہ کے نام کا تصور آتا ہے تو شیطان کو بھگاتا ہے, اور جب شیطان کو بھگاتا ہے تو شیطانی وہ صفات جو تھے مذمومہ وہ ہٹتے جاتے ہیں اور اندر عشق الہی کی آگ بڑھتی جاتی ہے. کیا بات. رونق رمضان میں اب وقت ہوا ہے مست ہوا کا, اور اس میں ایک خوبصورت سی منقبت سنیں گے ہم جنید چشتی صاحب کی مدھر آواز میں. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, منظر فضائے دہر میں منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے, منظر فضائے دہر میں. اور کل کا جمال جز کے چہرے سے آیا, کل کا جمال جز کے چہرے سے آیا, کہ گھوڑے پہ ہیں حسین اور نظارہ علی کا ہے, گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے. اور حضور شعر سماعت کریں کہ مرحب دو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا, مرحب دو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا, ارے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے, اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے.
اور تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، ارے تجھ پر کرم نصیر، تجھ پر کرم نصیر، یہ سارا علی کا ہے، تجھ پر کرم نصیر، یہ سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں۔ کیا بات ہے، آہا، سبحان اللہ، سبحان رمضان رونق رونق رمضان میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ بس پروگرام اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا مسئلہ ایسے ہی میرے دماغ میں ابھی آیا تھا، تو میں نے سوچا علامہ صاحب سے پوچھا جائے، یہ جو آپ جو بات کر رہے تھے، من کی بات کر رہے تھے، اس کے بھٹکنے کی بات کر رہے تھے، نماز کے دوران جتنا دماغ اور من بھٹکتا ہے، ایک تو اس کی وجہ کیا ہے اور پھر اس پہ قابو پانے کی کوئی ہے صورت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، جب کبھی آپ کی کوئی بھی نیک کام کریں گے اور آپ محسوس کریں گے کہ برائی سے زیادہ جب آپ نیک کام کی طرف جائیں گے تو اسی وقت دھیان بھٹکے گا، بالکل اسی وقت دماغ میں مختلف خیال چیزیں آئیں گی، اور نماز میں کبھی کاروبار کا مسئلہ، کبھی دنیا کا مسئلہ، کبھی کوئی بات یاد آ جائے گی، وہ بات جو آپ کو گزشتہ 20 سالوں میں یاد نہیں آئے گی، وہ نماز کے وقت، اس وقت یاد۔ اور بہت سے لوگ تو ایسے ہیں کہ نمازی کا وقت ملتا ہے تو وہ جو پورے دن میں حساب و کتاب نہیں ہو سکتا، کیا اچھی بات ہے، تو وہ اسی وقت کرتے ہیں۔ دیکھیے، جب نماز کی ابتدا ہوتی ہے، تو جب نماز کی ابتدا ہے تو پہلی چیز کیا ہے؟ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ نیت کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ جب آپ فجر کی نماز پڑھیں تو فجر کی نیت کر رہے ہیں، لیکن نیت کے آخر میں ایک جملہ ہے، قربتاً الی اللہ، بالکل، کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں۔ تصور میں جب تک آپ نہیں رکھیں گے کہ آپ کس کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا آپ کسی بادشاہ کے پاس جائیں، بادشاہ کے دربار میں ہو، فقط وہ ہو اور فقط آپ، تو آپ کا دھیان بادشاہ کے علاوہ کسی اور طرف ڈائیورٹ ہو جائے، تو آپ یا تو آپ اپنا تصور اتنا قوی کر لیں، آپ اپنا وہ رابطہ اتنا قوی کر لیں کہ پروردگار عالم سے، کہ نماز کی حالت وہ حالت ہے کہ جس میں پروردگار عالم کے بندہ سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اور خصوصاً سجدے کی حالت، کہ اس سے زیادہ قربت کا کوئی عالم نہیں ہوتا کہ ایک بندہ پروردگار عالم کے سامنے سجدے میں جھکا ہوا۔ جب ہم نے یہ ذہن میں ہم یہ تصور لے آئیں گے اور جتنا قوی کر لیں گے اس تصور کو کہ ہم کس کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں، تو پھر دوسرے خیالات نہیں آئیں گے۔ اس لیے غم روزگار ہے وہ یہیں سے ملے گا، اس کا جو طریقہ کار ہے، جو اس سے نجات ہے، وہ یہیں سے ملے گی۔ میں ایک جملے میں اس کو کنکلوڈ کروں کہ جتنا پروردگار عالم پر توکل بڑھتا چلا جائے گا، جتنا اس کے ساتھ رابطہ پڑتا چلا جائے گا، تو اتنا ہی آپ یہ جو بھی نفسانی خیالات ہیں اس سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ بھائی واہ واہ واہ، کیا اچھا ہے۔ اگلا ہمارا سیگمنٹ ہے دعوت روحانیت۔ اچھا مفتی صاحب، آج کل کے دور میں بلکہ گزشتہ کچھ عرصے سے ڈپریشن نامی ایک ایسی میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو بیماری ہے جو ایکچوئل جس کی ایک بیس ہے، لیکن ایک مجھے لگتا ہے کہ ہم سوشل میڈیا کی انفلوئنس میں بھی بہت زیادہ آ گئے ہیں، اور ہم وہاں پہ لکھنا بھی اس کو بڑا سمجھتے ہیں کہ ہم وہاں پہ لکھیں گے تو لوگوں کی ہمدردی ملے گی اور لوگ اس پہ کامنٹ کریں گے، تو کہیں نہ کہیں، لیکن اب اس کے جو اصل بیمار ہیں، جو اس کے اصل ڈسے ہوئے لوگ ہیں ڈپریشن کے، ان کے لیے کوئی وظیفہ، ان کے لیے کوئی عمل؟ دیکھیے، پہلی بات تو میں عرض کروں کہ ڈپریشن کی وجہ سے بعض دفعہ بے سکونی کی کیفیت ہوتی ہے، بعض دفعہ خوف کا غلبہ ہوتا ہے۔
انگزائٹی اٹیک ہو. ہاں جی ہاں. تو اب اس کے لیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر بندہ چاہتا ہے سکون میں آنے کا تو ایک بہترین طریقہ ہے کہ 200 مرتبہ کلمہ شریف پڑھے. ٹھیک ہے. اچھا, کلمہ پڑھنے کا ایک عمومی طریقہ ایک خصوصی طریقہ. عمومی طریقہ ہے کہ آپ نے تسبیح پڑھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 200 مرتبہ 100 مرتبہ مکمل کیا اور کہا محمد رسول اللہ. پھر اس کے بعد پھر 100 مرتبہ پڑھا, پھر اس کے بعد جب مکمل ہوا 100 پھر محمد رسول اللہ. اس کے بعد آپ آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں. اچھا, کلمہ پڑھنے کا ایک عمومی طریقہ جو میں نے عرض کیا. دوسرا خاص طریقہ ہے, وہ طریقہ ہے کہ آپ 4 زانو بیٹھ جائیں, اور 4 زانو بیٹھنے کے بعد یہ گھٹنے کے دونوں طرف ایک نس ہے جس کا ایک کا تعلق نفس سے ہے, ایک کا تعلق شیطان سے, اور یہی آپ کے اوپر حاوی ہوتے ہیں. تو آپ اس طرح بیٹھے 4 زانو کہ آپ ادھر اور ادھر جو دبا دے, کہ یہ تصور رکھے کہ آپ نے ایک انگوٹھے سے آپ نے نفس کی کو اور دوسرے سے شیطان کا جو تعلق ہے اس کو آپ نے دبایا کہ وہ آپ پر حاوی نہ. اور اس کے بعد کلمہ شروع کرے تو یہاں سے تصور لائے لا الہ الا اللہ. ہاں ہاں, لا پر تصور اس گھٹنے کا ہو, الہ پر اسر اور کندھے پر اللہ, اور لفظ اللہ کی ضرب دل پر لگے, دل پر اس تصور میں بیٹھے. اب کتنا کریں؟ خاص طریقہ یہ ہے کہ اتنا کرے کہ کرتے کرتے بے خودی میں آ جاؤ, اپنی ہستی سے نکل جاؤ, کوئی ہوش نہ ہو, اس طرح وہ ہو جائے. اب اگر نہیں ہے تو جتنا کر سکتے ہو وہ کرو. اس کے بعد اب ظاہر ڈپریشن والا اتنا کہاں کرے گا, جو تھوڑا بہت کر سکتا ہے 5 منٹ کرے. پھر آنکھیں بند کرنے کے بعد اس کو مراقبہ کہا جاتا ہے. اور ابھی جو آپ نے مبشر ہے سے پوچھا تھا, یہ کسی موقع پر میں تھوڑی تفصیل عرض کروں گا. تصور رکھے دل پر کہ دل اس کا کہہ رہا ہے اللہ. اس کا ایک فائدہ ہے کہ تصور اگر آپ کے دل پر ہو کہ اللہ ہو, تو کئی ایسے لوگ ہیں جن کی زبان پر لکنت ہوتی ہے, کئی ایسے جن کی زبان بندی ہوتی ہے, کئی مقرر ہیں, نعت خوان ہیں, کمپیر ہیں, ہوسٹ ہیں, جن کو گفتگو کرنے پر زبان بندی کر دی جاتی ہے کہ وہ گفتگو کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے. تو تصور ہو تو اس کا ایک تصور قلب پر اللہ ہو کی برکت سے لکنت یا زبان بندی بھی ختم ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ تصور میں پھر اس کی مختلف حالت ہے. ایک یہ ہے کہ آپ کا تصور ہو کہ مرشد آپ کے سامنے ہے, اور ایک طریقہ ہے کہ مرشد آپ کے کندھے پر ہے, اور تیسرا طریقہ ہے کہ مرشد آپ کے دل میں ہے. اور اس تصور میں آپ بیٹھ جائیں اور پھر مراقبہ کریں, اور تصور ہو کہ آپ کا دل کہہ رہا ہے اللہ. اب کتنی دیر کریں؟ تو اس کا کم سے کم جو ٹائم ہے وہ 3 منٹ کا ہے, اور نارملی ٹائم جو ہے وہ آدھا گھنٹے کا ہے, اور بہترین ٹائم ہے وہ 4 گھنٹے کا, اور سب سے اچھا ٹائم وہ 10 گھنٹے کا. ٹھیک ہے. تو اب یہ ہے کہ اور یہ اس کا کوئی خاص وقت ہے نماز کے بعد, صبح شام؟ دیکھیں کیا کہتے ہیں بزرگوں نے تو کہا کہ ہر لمحہ. اچھا اوکے. مگر یہ ہے کہ نہیں تو بہتر ٹائم ہے تہجد کا یا فجر کے بعد وہ کیا جائے, تھوڑی دیر مراقبہ کرے گا. اچھا, اس کا ایک فائدہ ہوگا اگر اس پر جادو کا اثر ہوگا, کوئی شیطانیت کا اثر, کوئی نظر کا اثر, وہ بھی ہٹنے لگے گا, اور طبیعت میں سکون اور ایک فریش ہو جائے گا. بھائی واہ بھائی, یہ بہترین حل ہے. اب ہم بس تھوڑی دیر میں دعا کی جانب بڑھیں گے, دعا خیر کی جانب. اور اس سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا سنیاد صاحب, آپ کو اللہ پاک اس مقصد میں کامیاب کریں. یہ چند یادگار جو ہمارے پروگرامز ہیں یہ ان میں رہے گا کہ آپ یہاں تشریف لائے تھے, اور آپ اتنے اچھے مقصد کو لے کر چل رہے ہیں. اور یقیناً یہی ایک ایسی بنیاد ہے کہ جس کے اوپر کھڑے ہوں گے, اور اس کے اوپر اگر ہم نے عمارت کھڑی کرنے میں ہم کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ جو باقی برائیاں ہیں, جو خامیاں ہیں ہمارے معاشرے کی, ہم ان کو ریکور کر لیں گے. اور جو آپ نے ریشو بتائی ہے ہمارے ہاں تعلیم نہ ہونے کی, میرے خیال میں وہ بہت الارمنگ ہے. اور آئی ہوپ کہ ہم آپ کے کسی کام آ سکیں, اور ہم سب مل کے کم از کم آپ کو اس میں سپورٹ کر سکیں. اگر اور کچھ نہیں تو ورڈ آف ماؤتھ پھیلائیں کہ ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو کہ ایسا کام کر رہی ہے پاکستان میں. اور ضرور اپنے اس رمضان میں دل کھول کر اپنی زکوٰۃ, اپنے عطیات ضرور فاؤنڈیشن کو دیجیے, دا سٹیزن فاؤنڈیشن کو دیجیے. اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس بار بھی پہلے کی طرح, کیونکہ جب ایسا موقع آیا ہم نے ہمیشہ دل کھول کے ہی عطیات بھی دیے ہیں اور ایک دوسرے کا ساتھ بھی دیا ہے. تو یہ انہی موقعوں میں سے ایک موقع ہے کہ جب ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ اس لیے دینا ہے تاکہ ہمارا معاشرہ تعلیم کی طرف راغب بھی ہو سکے اور ترقی بھی کر سکے. دعائے خیر مفتی صاحب. اللہ صاحب اجازت. بسم اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی الطاہر المطہر وعلی آلہ وسلم. یا ارحم الراحمین, الحمدللہ یہ پروگرام ہوا, اے اللہ اس کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما. اور اے اللہ اس پروگرام میں ہم نے علم کے حوالے سے خاص سنا, اور کیا کچھ رمضان میں سیکھنا,
تو اے اللہ ہم تیرے بارگاہ میں عرض کرتے کہ ہمیں علم سیکھنے اور اس پر عمل کر کے اور تیرا فضل حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ علم جو ہے وہ انبیاء کا میراث ہے، اے اللہ اس میراث نبی کو سیکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما. علم پر عمل کر کے تیرا فضل حاصل کرنے کی بھی اللہ توفیق عطا فرما. اور اے اللہ ہمیں ایثار رمضان المبارک میں اور غیر رمضان میں ایثار کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. جو ہمارے عزیز و اقارب جو اے اللہ ضرورت مند ہیں ہمیں احساس دے کہ ان کی ضرورتوں کا ہمیں احساس کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ جو بھی پریشان حال ہے پیارے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما. یہ اللہ جو قرآن فرماتا ہے کہ جو تمہیں مصیبت آتی تمہارے اعمال کی وجہ سے، تو یہ اللہ ہمیں ہمارے تمام گناہوں کی ہم تیرے بارگاہ میں معافی مانگتے ہیں، اللہ ہمیں معافی عطا فرما. اور اے اللہ ہم تیرے بارگاہ میں معافی مانگتے ہیں، اللہ ہمیں معافی عطا فرما. اور ہم سب کو اے اللہ اپنے آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. یہ اللہ بیماروں کو اے اللہ شفا یابی عطا فرما. یہ اللہ ہم سب کا اے اللہ زندگی گزر رہی ہے، ایک ایک لمحہ تیری اطاعت، تیرے محبوب کی سنت اور اللہ والوں کی محبت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما. تیری نافرمانی سے اللہ بچنے کی توفیق عطا فرما. تیری اطاعت اور تیرے قرب کو حاصل کرنے کے لیے وہ منزلیں، وہ سلوک کے طریقے جس سے تیرا قرب ملتا ہے، وہ سارے طریقے جو کر سکتے ہیں وہ کرنے کی ہمیں توفیق اور ہمت عطا فرما. اے اللہ ہمارے رونق رمضان کا یہ پروگرام یہ اللہ پورا رمضان بہت اچھے انداز میں ہونے کی توفیق عطا فرما. آفات سے اور حسد کی نگاہوں سے اس پروگرام کو محفوظ اور مامون فرما. اس حوالے سے ہمارے علی حیدر بھائی کی کاوش اور تمام دیگر احباب کی کاوشوں کو قبول اور آسان فرما. اور ہمارے محسن عباس صاحب، ہمارے بھائی اور ہماری بہن سونیا باجی اور نورین اور ہمارے علامہ مبشر صاحب اور جو ہے ماشاءاللہ اسفند یار صاحب، یہ اللہ سب کو یہ اللہ تیری رضا اور تیری حکم کے مطابق صحیح معنی میں اچھے انداز میں تیرے حکم کے مطابق کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ ہمیں ایمان کی سلامتی عطا فرما، ایمان کی حلاوت عطا فرما، ایمان میں کمی نہیں بلکہ ایمان میں اضافہ فرما، اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وبارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بشرط زندگی کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. رونق رمضان. رونق رمضان.